हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल एक्स मुस्लिम डिबेट्स हलाल काफिर में। तो आज का वीडियो होने वाला है बड़ा ही मजेदार। तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलता हूँ आप लोगों से वीडियो के लास्ट में। थैंक यू सो मच। मुझे सुन रहा था मैं आपकी बात, लेकिन जैसे ही इन्होंने हदाया का रेफरेंस दिया ना, मैंने कहा ओ फिर उन्होंने कहा कि हदीस कुरान की आयत को बदल दिया। मैंने कहा नाइस, ये बंदा तो पढ़ा लिखा बंदा है। मैं तो ऐसे बंदे ढूंढता हूँ। भाई मैं आपसे 100% एग्री करता हूँ, 100% एग्री करता हूँ। लेकिन आपने हदाया का रेफरेंस कौन सा दिया और किस चीज के लिए दिया, पहले ये बता दें, क्योंकि मैंने पिछला सारा कुछ नहीं पढ़ा था। थैंक यू सिस्टर जी, क्या हाल है आपके? सॉरी, मैं जरा जी ये भाई, ये जी बड़ा भाई। इंटरेस्टिंग बंदा था, तो मैंने कहा यार इस पे तो चढ़ने गया मेरे को। ऐसे हाँ, हाँ। एजुकेटेड बंदों के साथ बात करके मजा ही हो रहा था। हमारे अजमतुल्लाह भाई आ गए। हाँ भाई, आवाज़ आ रही है। मेरा सवाल ये था कि गुलाम को हाँ, आज़ाद करने की क्या शराइत हैं? उससे पहले मैं एक बात बताऊं। अभी कोई शख्स ने हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा का जिक्र किया पहले हो सवाल का और जवाब दे दे यार, माफ़ करें, मैंने इसको उर्दू माफ़ में करें, उसके बाद में बात करेंगे। पहले सवाल का जवाब दें आप मेरे। जी क्या क्या कंडीशन पूछना एक चाह रहे हैं, क्या शर्त? गुलाम को हाँ, क्या शराइत है, क्या कंडीशन है? कोई शराइत नहीं। मतलब आप अगर आपका दिल किया तो आप गुलाम आज़ाद कर सकते हो, बिल्कुल बिल्कुल कर सकते हो। बिल्कुल। मतलब आप ये कहना चाहते हो कि अल्लाह ताला ने कोई कंडीशन नहीं दिया आपको? वो तो इजाजत है, आपको आपकी मर्जी है, आप जब आजाद करना चाहे, जिसको आजाद करना चाहे, ये तो नहीं, इजाजत है नहीं, पूरे तौर फ़र्ज़ करें कोई कोई रोज़े की हालत में ज़िना कर लेता है। ज़िना से मुराद चलो अपनी बीवी से हमबिस्तरी कर लेता है। पे। जी, तो ऐसी हालत में उसे क्या करना चाहिए कफ़ारे के तौर पे? रोजा रखें। अच्छा, ये रोज़ा रखने का ज़िक्र है। तुमने भाई किताबें पढ़ी है, नहीं पढ़ी है? 60 रोजा रखेंगे। आपने अच्छा, कुरान पढ़ा है? आप पढ़ 60 रोज़ा लीजिए। रखने का अगर नहीं, ज़रा सुन लो यार, सुन लो ज़रा, तुम मुझे कुरान ना पढ़ाओ। मुझे एक जी बात बोलिए। बताओ, तुमने सीधा कर दिया कि रोज़ा रखें और दूसरी क्या कोई बोलिए? शराइत नहीं है इसके मुतालिक? ये रोजे के मुतालिक अगर अरे, रोजा कोई ना रोज़े रखे की तो हालत में हमबिस्तरी कर ले, तो उसको क्या जी, कफ़ारे के तौर पे क्या अदा करना पड़ेगा? सबसे पहले रोजा रखना पड़ेगा। अगर रोजा रखने की ताकत ना हो तो फिर उसमें ये बांदी को आजाद करना है। बांदी को गुलाम आज़ाद को करना, आजाद। आ गया ना बांदी को आज़ाद करना, यही तो सवाल है, कि तुम क्या बांदी को सवाल है? आज़ाद कर रहे हो एक कंडीशन पे, कि अगर कोई तुमने कंडीशन कोई अरे अरे, हरा चलिए आप सुनो ना यार, सुन लो ज़रा, सुन लो, कंडीशन रखनी नहीं चाहिए थी अल्लाह को। अच्छा, आप पहले अल्लाह बोल को तो लीजिए। कंडीशन नहीं रखनी चाहिए थी। ये आप पता है कैसे यूज़ कर रहे हो? जैसे हुँ, आप ना एक सिग्नल तोड़ दो और हुँ, कफ़ारे के तौर पे आप जुर्माना भर दो। सिग्नल तोड़ा आपने, जुर्माना भर दिया, भाई हेलमेट नहीं पहना था, सिग्नल तोड़ दिया, ₹1000 जुर्माना भर दिया। तो वैसे ही आपने कोई हराम काम कर दिया जिसकी मनाही थी इस्लाम में, वो कर दिया तो कफ़ारे के तौर पे लोंडी आज़ाद कर दो। नहीं, ये ये सिस्टम है आपने आपका। समझा, वही तो अब पूरी समझ अब सुनिए। इसका नेगेटिव इम्पैक्ट अरे! सुनो, अब नेगेटिव इम्पैक्ट ये है मेरे भाई, कि आपने देखा होगा कि जिन लोगों के पास पैसा होता है, हुँ, उनको कोई फ़िक्र नहीं होती कि वो कितना भी सिग्नल तोड़ दे, हेलमेट पहने ना पहने, लाइसेंस रखे ना रखे। भाई किसी पुलिस वाले ने पकड़ा, वो क्या बोलेंगे, कितना है? कितने का चालान बन रहा है? 1000 का, 2000 का, 4000 का पैसा मुँह पे फेंक के मारेगा। अब यही कंडीशन जब इस्लाम में आती है कि तुम शर्तें रखते हो, लोंडी आज़ाद करने की, कंडीशन रखते हो, तो कंडीशन जब तुम रखोगे, तो बंदा क्या सोचेगा कि अब इसका मतलब ये है कि अगर मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोंडियाँ रखूँ, ज़्यादा से ज़्यादा गुलाम रखूँ, तो मैं कितने भी हराम काम कर लूँ, कफ़ारे के तौर पे गुलाम आज़ाद कर दूँगा। तो ज़्यादा अब से मेरी ज़्यादा बात बनाओ ना, सुनिए। बिल्कुल, जितने हाँ, ज़्यादा आप गुलाम होंगे उतने गंदे काम कर लूँगा मैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये गुलाम किसी को बना सकते हैं। अगर मैं आपको गुलाम बनाना चाहूँ या किसी और को भाई एक्स मुस्लिम किसी को अरे बना प्यारे सकता नबी हूँ। ने गुलामों को खरीदा है। अरे खरीदा, हाँ, तो ये जो लफ्ज़ बोल रहे हैं आप, हाँ, खरीदा, तो उसमें पैसे नहीं लगते हैं? अच्छा अगर पैसे मतलब लगते हैं तो खरीदना क्यों नहीं? खरीदना अच्छा 1 सही है? मिनट, फ़र्ज़ करें बहुत 1 पैसे सेकंड, लगते हैं। आपने ये कहा ए 1 कंडीशन। सेकंड, सुनिए, आपने कहा पैसे लगते कंडीशन हैं, है। सुन भाई, आज़ादी पैसे सुनिए 1 लगते मिनट, हैं। फ़र्ज़ 1 कर मिनट, 1 मिनट, सुनिए, अज़मतुल्लाह पहले साहब, मेरी बात सुन लीजिए। गुलाम 1 मिनट से खरीदना मेरी बात सही सुन है? लीजिए। गुलाम आप मेरी खरीदना बात सुन सही है? लीजिए। आप पहले 1 मिनट, पहले 1 इसका मिनट जवाब मेरी दे बात, देना, गुलाम खरीदना पहले सही है? मेरी बात सुन लीजिए। आपने ये कहा कि अगर इस्लाम ये कंडीशन रखा गया है कि रोज़े वगैरह का, कि अगर कफ़ारा इसे अदा करना, तो आप ये आज़ाद कर दो। तो जितने का हम आज़ाद करेंगे, उससे बेहतर हम पैसा ये नहीं कर सकते हैं, खर्च नहीं कर सकते हैं। या भाई लेकिन कफ़ारे के तौर पे पैसा खर्च करना नहीं है, तुम्हें लोंडी आज़ाद करनी है। शराइत ज़रा तो पढ़ लो जाके। अब पहले वही तो इसका मैं कह रहा इसका हूँ कि जवाब दो, इसका जवाब दो, क्या गुलाम खरीदना सही है? जहाँ बिकते हो, जहाँ पर ये रवाज चल रहा है, तो वहाँ पर गलत क्यों है? अगर फ़र्ज़ करें कि कोई बंदा आपकी बहन को पकड़ ले और मुझे बेच दे, हुँ, तो सही है, इसमें कोई हर्ज नहीं है। ये यहाँ रवाज है? नहीं, अगर फ़र्ज़ करें हिंदुस्तान में रिवाज़ आ गया, आज भी यार आप देखें इंसान पकड़े हाँ, जाते हैं,
आपने हाँ आपने वो सुना होगा बंधुआ मजदूर, सुना है आपने? हाँ बोलिए। हाँ, बंधुआ मजदूर एक ऐसे लोग होते हैं जिन्हें पकड़ के एक ऐसे शहर में पहुँचा दिया जाता है जहाँ उनका जानने वाला कोई नहीं होता और बेच दिया जाता है। अब अगर आपकी बहन को कोई पकड़ ले और लाकर मुझे बेच दे, तो आपको कोई हर्ज नहीं होगा क्योंकि मैंने पैसा देके खरीदा है आपकी ये बहन तो को इस्लाम ने तो और कहता है आप इसी को छुड़ा भी खत्म नहीं सकते। मैंने तो ये कहा ये गुलाम और बांदी का जो रिवाज खत्म किया गया, इसी को खत्म किया गया। एक जो बाकी रखा गया वो जंग के दरमियान गुलाम का पकड़े रिवाज जाते कहाँ खत्म है? एक मुझे आयत दो जहाँ पर अल्लाह ने कहा हो कि आज के बाद किसी को गुलाम बनाना हराम है। एक आयत दो, चलो। हैं। आप मुझे पूरे कुरान हदीस में मैं आपको देता हूँ। आप मुझे ये साबित नहीं, करके दिखा ये नहीं नहीं, दावा तुमने किया है। आप सुने, नहीं नहीं नहीं, दावा मेरा दावा नहीं है। तुमने किया है। दावा अब आपको ये नहीं, भी नहीं, मालूम ये गलत है, ये गलत है, दावा आपको ये भी तुमने पता किया है है। अच्छा दावा की दावा तारीफ तुमने आपको किया है कि गुलाम आज़ाद एक करने का है, तो मुझे एक आयत दे दो जहाँ पर अल्लाह ने बोला है कि आज के बाद गुलाम रखना हराम है, अरे मुझे प्रोहिबिटेड है। एक मिनट आप जो कह रहे हैं ना दावा यानी मैं क्यों दावा की तारीफ क्या आप मुझे बता दीजिए दावा किसको तारीफ कहते हैं फिजूल की देखें यार, ये 2 नंबरी ना करें आपको यार। नहीं मालूम है मैं यही तो कह रहा हूँ तुमने आपको नहीं कहा ना मालूम कि है गुलाम अरे बनाना इस्लाम में गलत है, आपने ये माना कि या नहीं माना? पहले इसका जवाब ये दो। हकीकत है मैंने एक हकीकत बयान किया आपने उस पर ये गुलाम पलट कर बनाना जायज़ है या नहीं नाजायज़ है? पहले इसका जवाब। जी गुलाम क्या बनाना इस्लामी एतबार से जायज़ है या नाजायज़ है? पहले मुझे दावा की एक तारीफ तो बता दीजिए फिर मैं आपसे बात कर पहले लेता यार इधर-उधर ना भागो यार, ये 2 नंबरी ना करो। हूँ गुलाम भाग नहीं बनाना इस्लाम के अंदर जायज़ है या नाजायज़ है? ये हिंदुस्तान में रवाज है इस्लाम का पूछ रहा हूँ मैं, हिंदुस्तान को छोड़ो। इस्लाम के अंदर जायज़ है, इस्लाम हक देता है गुलाम बनाने का, हाँ या ना? जंग के दरमियान एक मिनट इस्लाम उस जंग के दरमियान हो या खरीदने का हो या जैसा भी हो, क्या इस्लाम हक देता है गुलाम बनाने का, हाँ या ना? मैं जो बोल रहा हूँ तो पहले वो तो सुने पहले यार किसी देखें ना तुम किसी शर्त इधर-उधर के साथ भाग होगा रहे ना हो। या किसी को उसमें अरे तो मैं नहीं शर्त भाग रहा हूँ शर्तों भाग तो को आप चलिए शर्तें भाग मतलब अगर शर्तें हो तो आप गुलाम बना सकते हो। बिल्कुल कहीं आप मिसाल के तौर पर मैं हाँ, आपको बता रहा तो हूँ मिसाल अगर में मैं दे रहा गुलाम हूँ अगर खरीदता सुनिए हूँ सुनिए सुने अरे सुनिए ना मिसाल ओके, तो ओके सुनिए मेरे भाई अब भाई अभी तो पॉइंट शुरू हुआ है, अभी तो रुको। तुमने कहा कुछ शर्तों पे जायज़ है, यानी कि अगर बिल्कुल आपके राइट हैंड पोजेस में हो, आपकी मलकियत में आ जाए लोंडी, ठीक है? कोई जिस कबीले पे आपने हमला किया और उसके बाद अगर मलकियत में आ जाए तो वो गुलाम जायज़ है। दूसरा ये है खरीदना जायज़ है, खरीदने को आपने जायज़ माना। हाँ जब इस कंडीशन से हो तो बिल्कुल वो भी जायज है खरीदना भी जायज़ है। इसका मतलब ये इस है कि कंडीशन से अज़मतुल्लाह साहब को अगर कल हिंदुस्तान के अंदर बहुत से ऐसे हरामी लोग होते हैं, जो बच्चियों को पकड़ लेते हैं और हम्म, इधर-उधर बेच देते हैं। अगर वो जायज इनकी नहीं है बहन को ये सुने ना जायज नहीं यार, है ना सुने ज़रा। अरे वही तो मैं बता रहा नहीं, हूँ नहीं देखिए सुने इस्लामी कंडीशन में एतबार से, कहने दीजिए हिंदुस्तान के कानून को छोड़ें। अब अरे इस्लामी अल्लाह के एतबार बंदे से शायद मेरी बात ही नहीं समझ रहे अरे हैं सुन मैंने ले यही मेरे कहा है मेरे इस्लाम अल्लाह ने के यही बंदे तो अब गलत सुनना, कहा है अब अपने पर बात आ रही है तो तुम भाग रहे हो। अरे ना मैं हमारे अपने अज़मतुल्लाह की मैं तो बहन को देखिए हमारे अगर भाई मैं यही पलट अज़मतुल्लाह करके की बहन को कोई बंदा मेरी बहन पकड़े, को वहां पर बंधुआ अगर आप मज़दूर बनाए और मुझे बेच दे, तो अरे अज़मतुल्लाह साहब को कोई हर्ज नहीं होगा क्योंकि ये इस्लामी एतबार से जायज़ है। ये मेरी बहन का कोई मसला नहीं ये तो मैं अगर तो आपके वालदा को नहीं, या नहीं, आपकी बहन को या एक्स मुस्लिम को मैं अगर मैं इस्लाम पकड़ना नहीं चाहूँ मानता हूँ। क्या मेरे लिए जायज तुम होगा मुझे पकड़ोगे इतना मैं जवाब तुम्हारे अंदर घूस भर दूँगा। मैं इस्लाम को ठीक नहीं है मानता हूँ, ये मेरे मुझे नज़दीक तो गुलाम बनाना हर अरे लिहाज़ से गलत है। अब गलत तुमने है कह दिया सुनिए मेरे सुनिए भाई कि गुलाम को अरे अल्लाह के खरीदना बंदे जायज़ सुनिए है, तो मैं कब तुम्हारी बहन को किसको खरीद सकता खरीदेंगे हूँ। आप अपनी बहन को मैं तुम्हारी बेचेंगे बहन को खरीदूँगा भाई, तुमको कोई गलत अरे नहीं लग आप रहा ना अपनी उसमें, बहन मैं को बेच खरीदूँगा, सकते हैं इस्तेमाल भी अरे करूँगा और उसे मैं फिर क्या दोबारा बोल रहा किसी हूँ और को बेच दूँगा। अरे सुनिए महज़ब तरीके से बात नहीं, करेंगे तो अच्छा रहता है आप शायद तरीके से अपने चलते हैं। हाथों हाँ, में हाँ, नहीं बताएँ। था। बेहतर अंदाज में बात करें क्योंकि यहाँ पर है ना आपके बहन भी होंगी तो ये ना अच्छी बात भागना, नहीं है इधर-उधर ना बात को भागना। मुहद्दब अंदाज में कीजिए अरे हाँ, भाई हमको ये सिस्टम नहीं पसंद गाली है इसके गलौज लिए करके या एक गलत एक अंदाज में बात करके कोई आप एक फायदा लोग सेकंड नहीं रुक बहुत जाओ, एक बता सेकंड। रहे हैं सुमित भाई एक सेकंड। अब देखें नीचे पहला और भी सवाल मोमिन ये है है फैज भाई, नीचे और भी मोमिन है शायद अमित अपनी भाई है बातों ना। को जरिए चलिए से अगर अच्छा कोई है इंप्रेशन तो ले दीजिए लें, बाकी अज़मतुल्लाह साहब ने बोल दिया है कि अगर कोई एक खरीदता है और है गुलाम सर तो वो गलत नहीं है, आपके अच्छा एक कल बात को मुझे ये अगर बताइए इनकी सुनिए बहन बेच एक दी सुनिए जाती सुनिए है, एक मिनट तो वो भी गलत सुनिए नहीं सुनिए होगा। अरे सुनिए एक बात आप लोग इस्लाम समझना चाहते हैं या फिर सिर्फ एतराज करना जानते हैं नहीं, यानी आप मुझे ऐसा समझा लग रहा नहीं है रहे, कि आप लोग आप ना इस्लाम भाग रहे समझना हो नहीं मेरे भाई। चाहते अरे सवाल सुनिए का जवाब आप दे दो। शायद मैं तो सवाल का आपको जवाब दे रहा हूँ लेकिन आप समझना नहीं चलो चाहते अभी सवाल इससे सवाल पहले सवाल रिपीट करूँ मैं? मुझे उसी सवाल का जवाब चाहिए। सवाल ये नहीं होता मैं सेंध-दाना पूछूँ तुम गंदुम जवाब दो। अरे तो मैं आपसे जवाब मैं तो सवाल आपको का कहा ना सवाल का जवाब वही होता है जो सवाल किया गया। खरीदना बेचना जो आप कह रहे हैं तो मैंने तो पहले बताया ना एक कंडीशन है अगर जंग के दरमियान के हो तो उसको खरीदा बेचा जा सकता है अगर नहीं, अगर किसने आपकी कहा? कोई किसने तो कहा? उसको मैं क्या खरीद सकता किसने हूँ कहा? किसने कहा ये किसने मैं कह कहा? रहा हूँ हदीस के मुताबिक क्यों मैं कह कह रहा रहे हूँ हो? दलील दो कि जंग के दौरान ही आप खरीदो फरोख्त कर सकते हो। एक दलील पेश करो, चलो। जंग के दरमियान जो पकड़े जाते हैं उसको गुलाम और हाँ, बांदी हाँ, कहते दलील हैं पेश करो मेरे ये भाई, मानते ऐसे कि नहीं ऐसे मानते ऐसे बात नहीं चलेगी, ऐसे बात नहीं चलेगी, देखें ये ऐसे गलत हो मैंने जाएगा। साबित कर दिया था कि आप लोग ये कर देंगे
اسلام آپ قبول یہ کریں گے؟ مجھے ایک نہیں دلیل دے دو کہ اتنا جنگ کے دوران ارے آپ غلام کی خرید و فروخت کر سکتے ہو، باقی وقت نہیں نہیں کر سکتے. ایک دلیل دے دے مجھے. میں نے کیا بولا؟ غلام اور باندی جنگ کے درمیان جو لوگ پکڑے جاتے ہیں تو وہ سب کے سب غلام اور باندی ہوتے ہیں، سمجھ رہے ہو؟ ان کو خریدنا بیچنا جائز ہے، ان کو خریدنا بیچنا جائز ہے. میرے لفظ پہ غور کیجیے ہاں، کہ لفظ کیا پہ یہ غور مانتے کریں ہیں تو یا اس کا مطلب یہ نہیں؟ ہے، فرض کریں آپ نے جی کوئی غلام پکڑا، ٹھیک ہے، جی تو جی اگر وہ یعنی آپ جنگ کے کی درمیان کا غلامی میں 10 سال رہا، اس کے بعد آپ اسے بیچ سکتے ہو؟ کیا وہ جنگ کے درمیان کے تھے؟ نہیں. اگر یہ جنگ کے درمیان کی بات کرو گے تو میں آپ کے سامنے حدیث رکھتا ہوں. حضور نے فضول میں ایک دو کالے غلام دے کر ایک گورا خریدا یا ایک گورا دے کے دو کالے خریدے، جس میں جنگ کا کوئی ذکر نہیں ہے، اس کا کیا کریں گے پھر؟ تو یہی تو پیش آپ کو کروں حدیث؟ سمجھنا ہے کہ نہیں یہی آپ کو ہاں سمجھنا ہے سمجھائیں. کہ اس سے پہلے وہاں پہ جو جنگ رواج کا چلا کہاں ہوا ذکر تھا ہے؟ اس رواج کو ختم کیا گیا ہے. جی اچھا، غلامی کا رواج ختم ہو چکا ہے. نہیں غلامی کا رواج جیسے پہلے زمانے میں جو چلتا تھا، کسی کو پکڑ لینا، اٹھا لینا، غلام بنا لینا، ان تمام ہاں، طریقوں کو ختم کیا گیا. صرف ایک طریقہ جائز ہے جس کو میں نے ابھی بیان کیا. کہاں پہ جنگ کے ختم ہوا درمیان ہے؟ جو لوگ پکڑے جاتے کہاں جی پہ ختم ہوا ہے؟ غلام کہاں پر کی ختم؟ خرید و فروخت کرنا کہاں پہ ختم کرا ہے؟ ایک دلیل پیش کریں. ارے میں نے تو ابھی کہا نا، جنگ کے درمیان جو لوگ پکڑے جاتے ہیں ان کو نہیں غلام اور کہنے سے باندی کچھ کہتے ہیں، نہیں ان کو ہوگا نا خرید و یار. دیکھیں فروخت یہ کرنا غلط جائز ہے. بات ہے. کہنے سے کچھ نہیں ہوگا. دلیل پیش کریں کہ آپ غلام کی خرید و فروخت نہیں کر سکتے، غلام جنگ کے دوران جائز ہے. ایک دلیل پیش کر دیں. چلیں آپ مجھے یہ بتائیے کہ کیا اس کے اسلام سے دلیل پہلے دلیل دلیل جملے کس چیز بازی سے نہ پہلے کریں، دلیل پیش کریں. کس دعویٰ چیز سے کرنے کے پہلے بعد آپ کو دلیل پیش کرنا ہوتا ہے. ہاں تو میں نے تو یہ دعویٰ کیا نا کہ جنگ کے درمیان جو لوگ ہاں بھی تو پکڑے دلیل جاتے پیش ہیں کرو نا. دعویٰ تو آپ کرنے لوگ سے، یہ اسلام قبول کھوکھلے کریں دعوے سے کچھ نہیں ہوگا گے؟ نا. یہ کھوکھلا دعویٰ تو میں بھی کر دوں. اگر میں ثابت کھوکھلا کر دوں گا دعویٰ تو میں کیا کر آپ لوگ دوں. اسلام قبول کریں؟ ارے میں ہاں تو ثابت کر ثابت دیا تو کرو. کیا؟ دلیل پیش کرو کہ جو آپ نے غلام پکڑا ہے وہ جنگ کے دوران ہے، باقی آپ اس کی خرید و فروخت جنگ کے دوران ہی کر سکتے، باقی وقت نہیں کر سکتے. دلیل پیش کر تو میں مان لوں گا آپ کی بات کو. یہ جملہ آپ اپنی طرف سے بڑھا رہے ہیں کہ جنگ کے درمیان ہی کر سکتے ہیں خرید و فروخت، اس کے بعد نہیں کر سکتے. یہ جو جملہ بڑھا رہے ہیں نا، یہ نہیں آپ اپنی طرف سے جو بڑھا یہ رہے بول رہا ہے ارے یہ بات تو تم نے جو یہ بولی ہے بول رہا میرے ہے بھائی. ہلو، ہیں. اللہ یہ کے بات بندے تم میں نے نے یہ بولی ہے. کہا، کدھر جا رہے ہو؟ ریپیٹ کر کے اللہ سناؤ کے آپ بندے، کو. ہاں میں کیا اللہ بولنا کے ابھی بھی بندے، بتا. میرے اللہ کے جنگ کے چومو بندے، درمیان یہ بات تم نے جہاں بولی ہے کہ جنگ کے دوران ہی خرید و فروخت کر سکتے ہو، اور میں نہیں بول رہا نہیں ہوں کہ تم جنگ کے کسی بھی وقت کر سکتے ہو. ارے جنگ کے درمیان جو لوگ پکڑے جاتے ہیں وہ غلام اور باندی ہوتے ہیں، اس کو جنگ کو ایک خریدنا سائڈ کر بیچنا دو. جائز ہے. اوکے، جنگ کو ایک سائڈ کر دو. میں غلام خرید رہا ہوں، اسلام مجھے اجازت دے گا ہاں یا نا؟ مطلق کیا مطلب؟ مطلق غلام باندی خریدنا، مطلق یعنی کسی کو بھی غلام باندی خرید لینا. فرض کریں ایک منڈی لگی ہوئی ہے، مطلق سمجھ رہے ہیں، وہاں مطلق پر سمجھ رہے لونڈیاں ہیں. بک رہی ہیں. میں ہاں آپ کو اگزامپل دے رہا ہوں نا، آپ کے سمجھ نہیں آ رہا. ایک منڈی جی لگی ہوئی ہے، وہاں پہ لونڈیاں بک رہی ہیں. میں ایز اے مسلم جی جا کے وہاں سے ایک لونڈی خرید سکتا ہوں یا نہیں خرید سکتا؟ کنڈیشن وہی میں بتائیں. اگر آپ کو یقین ہے کہ یہ صرف پکڑ کے لے کر آئے ہیں بیچنے کے لیے تو آپ کے لیے بالکل جائز نہیں، حرام ہے. یہ کنڈیشن ثابت اور کرو، کہاں پہ لکھی ہے؟ اگر کہاں میں پہ لکھی ہے ثابت کر دیا کنڈیشن؟ تو اگر میں ثابت کر دیا تو ہاں کرو. ہاں کرو. یہ کنڈیشن ہونا چاہیے جو آپ ایکسپلین کر رہے ہو، پوری ہاں طریقے سے بالکل یہی واضح کنڈیشن ہونا چاہیے، ورنہ آپ سے زیادہ جھوٹا انسان کوئی نہیں ہے بھائی. ثابت بالکل. کرو. چلو. آپ مجھے موقع دیجیے گا، میں تو آپ کو پورا ثابت کر دیتا ہوں. فقہ کی کتاب ہاں، کھولیے. دلیل کے ساتھ، جملے بازی نہیں. ارے بھائی ثابت ارے کرنے ہم کے پہلے فقہ کی بول تو کتاب دو. کھولیے. بھائی ثابت کرنے کے پہلے ان سے پوچھ تو لو. ثابت کر دیے تو یہ کیا کریں گے؟ وہ بات کلیئر کر لو. ثابت کرو نا. اچھا، ارے نہیں اگر نا، فرض ارے کریں یہ نہیں ثابت کر نہ دیے کر تو پائے کیا تو بولنا پڑے گا محمد چور تھا، محمد جھوٹا تھا. مانو گے اس اچھا بات کو؟ تم ایک منٹ یہ اگر بتائیے یہ کہ آپ ثابت نہیں کر پائے تو کیا تم ہم، مانو گے کہ محمد جھوٹا تھا؟ مانو گے اور تم؟ اگر بھائی میں آپ کو شیخ ثابت کر دیا تو یہ پہلے مجھے بتائیے. شیخ تم نے بھائی ثابت کر دیا، شیخ بھائی تمہاری آپ کر بات سچ ہو سکتے جائے ہو. گی. میں سب مان سے لوں پہلے گا آپ یہ کہ بتاؤ. اسلام کے اندر یہ آپ کو کیا کنڈیشن ہے، سکتے ہو. بات ہی ختم ہو جائے گی. شیخ بھائی ارے ایک سیکنڈ. آپ رضو بھائی رک کہ جائیے. اگر رضو بھائی رکیے. اس شیخ بھائی ایک ہاتھ کے آپ ہے لیکن یار آپ رک کو جاؤ، بیچ میں انٹرپٹ نہ کرو یار. سچ از دا بیسٹ. رک جاؤ یار، آپ کا ہمیں نہیں پتا ایک ہے، منٹ ایک آپ کا منٹ کیا رضو بھائی نظریہ ہے، تم کو ہمیں پتا ہے. ایک منٹ بھائی تم رک کو جاؤ یار، آج بندے سے سنو. بات چل رہی ہے، تم تو رک جاؤ. بندہ دلیل پیش کر رہا ہے. ایک سیکنڈ رک جاؤ. عظمت ارے اللہ نہیں تو صاحب، تم پھنسو آپ گے نہیں نا. دلیل تم پیش کو کریں، پھنسانا ہے. اس کے بعد جملے بازی کریں. کیا بول رہے ہیں ادھر سے؟ آپ دلیل پیش کریں جو آپ کنڈیشن بتا رہے ہو. پہلے کنڈیشن آپ رکھ دیں اور اسی کنڈیشن پہ اترتی ہوئی ایک دلیل رکھیں وتھ ریفرنس ان ریٹن. آپ کتاب کھولیے، کتاب الفتاوی، فقہ کی آپ کتاب ایک ہے ہے ایک. نا، میں کیوں بولوں؟ ارے یہاں سے میں نہیں نہیں کیسے نہیں، دکھا یہ سکتا ہوں؟ میرے سامنے اسکرین تھوڑی فتاوا. نا ہے کہ میں آپ کو. جی نہیں نہیں جی نہیں، فقہ کی فتاوا کتاب ہے جی. وہاں پر اس میں کیا آپ ہے؟ اس میں آپ کو پورا کنڈیشن مل جائے گا، کتنی قسمیں ہیں، کون سے یہ قسمیں جائز کنڈیشن ہے. کس نے بیان کی ہے؟ کس نے؟ یہ یہ علماء کنڈیشن نے، کس امام نے بیان کی ہے؟ یہ علماء نے اس کی وضاحت کی ہے، حدیث کی کون سے اور علماء؟ قرآن. کون سا علماء؟ اچھا نام پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ بالکل یار، کیوں نہ پوچھیں. میں بتا رہا ہوں، ایک منٹ. اللہ ہدایہ کتاب کا نام میں بتا رہا ہوں، ہدایہ. ٹھیک ہے. کتاب کا. اچھا،
इसका मतलब जी ये है अब आप इस हद पे उतर आए हैं कि आप हदीस का जवाब किताब से देंगे, हदीस नहीं है आपके अरे पास। वो अल्लाह के बंदे, वो जो किताब है वो पूरी हदीस की नहीं वजाहत है, उसमें ये की गई गलत है। है। मुझे एक बात फिर बताएं, आपको ये अगर इसका मसला आप क्या मेरे होता है? सामने इसका सुने मामला क्या सुने है? मैं आपको बता देता हूँ ना, ईंट जी का जवाब पत्थर से होता है, मिट्टी से नहीं होता। जी बोलिए। समझ रहे हैं आप? अगर अब मैं बोलिए आपके सामने दलील के तौर पर कुरान की आयत रखूं, तो क्या कुरान की आयत को हदीस काट सकती है? हदीस मुतवातिर नहीं काट काट सकती है। सकती। हदीस मुतवातिर काट सकती है। आगे कुरान की आयत को कुरान जी की जी आयत को कोई हदीस हाँ काट जी, सकती है? ये तवातुर तवातुर काट सकती है। अच्छा, आपको ये मतलब भी नहीं अगर मालूम अगर तवातुर कोई किसको? हदीस है तो वो कुरान की आयत तवा- को झूठा बोल सकती है कि ये गलत है कुरान में। अरे तवातुर जानते हैं आप? तवातुर किसको कहते हैं? हदीस नहीं, नहीं, तवातुर पहले किसको इसका कहते हैं? जवाब दे आपको दो। मालूम है? वो हाँ, तवातुर हदीस है, तो वो हदीस कुरान की आयत को मनसूख कर सकती है, एब्रोगेट कर सकती है। इसका हाँ या ना में जवाब दे दो। अगर हदीस तवातुर है तो उसके जरिए उसका जी उसका बयान अलग हो जाएगा। बयान कुरान को अलग नहीं, क्या वो उस जी आयत को मनसूख करेगी, एब्रोगेट करेगी? जी हदीस तवातुर कर देगी। आय हाय! हदीस लो तवातुर भाई, देख रहे हैं? लो भाई, आपने पढ़ा ही नहीं है हदीस सुने, तवातुर सुने, किसको सुने कहते हैं? और आपको मालूम ऑडियंस नहीं के है? लिए मैं कहूँगा कि ये वाली जो इन्होंने बात की है, ये सभी जी को चलाना चाहिए कि अब देखें जी, अहले चॉइस इस कदर आ गए हैं कि वो कह रहा है कि जो कुरान की आयत है, उसको कोई हदीस मनसूख कर सकती है। ये कितने अभी झूठे तक इनका इंसान आपने मकसद गए। था मैं सुनिए समझ 1 गया आप सेकंड बहुत मैं झूठे हैं। ऑडियंस से बात मैंने ऑडियंस से मैंने बात एक चीज कहता था, हदीस ऑडियंस से तवातुर बात में कर रहा हूँ, रुक जाए यार। सुनिए ऑडियंस सुनिए से बात कर तवातुर रहा हूँ। का लफ्ज बोला था, मुझे मालूम था कि आप लोग बहुत चोर होते हैं, झूठे होते हैं। क्या अरे हदीस रुक का तो लफ्ज जाएँ इस्तेमाल यार, तवातुर थोड़ा का तो लफ्ज नहीं रुकें। इस्तेमाल किया? वो हदीस कोई सी तवातुर भी हदीस हो, आपका आज तक अकीदा ये था कि हदीस चाहे कितनी भी ऑथेंटिक क्यों ना हो, कितनी भी जी चेन ऑफ नरेशन उसकी ऑथेंटिक क्यों ना हो, सही हदीस क्यों ना हो, रावी उसका आयशा या अबू हुरैरा क्यों ना हो, अगर वो कुरान के खिलाफ जाएगी, तो वो हदीस नहीं मानी जाएगी। अब ये बंदा कह रहा है कि हाँ, कुछ हदीसें ऐसी हैं जो कुरान की आयतों को मनसूख कर देगी। ले! कुछ हदीसें नहीं, अल्लाह के बंदे, शायद आपको यही नहीं मालूम है। मैं फिर से आपसे कह रहा हूँ, एक मर्तबा आप कुरान और हदीस पढ़िए कि कुरान किसको कहते हैं, हदीस किसको आप कहते हैं, हदीस तवातुर किसको कहते हैं, तवातुर किसको खास तौर कहते पर हैं? तवातुर किसको कहते हैं। एक होता है तवातुर आपने ये अमली, बात एक मान होता ली। है हदीस तवातुर। अरे सुनो सुनो जी, आपको नहीं अच्छा मालूम है, फैजू हदीस दे भैया, देता हूँ। फैजू भैया, इस बंदा को मेरा एक सवाल है। हाँ बोले अच्छा, जी। मुतावातिर हदीस का आदत कितना है हदीस के भंडार में? एडम मुतवातिर भाई शायद स्टूडियो में है, अगर वो नीचे है भाई तो आप ज्वाइन करें। कितना हदीस है मुतावातिर? वो अभी मेरे जहन में नहीं है कितनी बता हदीसें हैं। अब देखें, सिर्फ आपको खुद नहीं क्लियर है अभी तक। एक हदीस का एक जुमला, सिर्फ एक हदीस का एक जुमला मुतावातिर है। वो जुमला है इन्नमल आमालु बिन्निया। सिर्फ इतना ही ये जुमला ही मुतावातिर है। सारे मुहद्दिसीन ने बता दिया। इस जुमला के सवा हदीस पे ये लाखों लाखों जितना हदीस है ना, कहीं भी मुतावातिर हदीस नहीं है। सिर्फ इस बड़ा हदीस में से एक जुमला मुतावातिर है। ये जुमला को सारे मुहद्दिसीन ने बयान किया, सारे रावी ने बयान किया, जितना भी रावी है सारे रावी ने ये जुमला बयान किया। ये अच्छा जुमला ही सिर्फ मुतावातिर है, दूसरा कोई हदीस मुतावातिर नहीं है। तो आप दूसरा भी क्या दिखा था। ये सुनिए सुनिए मुतावातिर हदीस से कुरान का कौन सा आयत को एब्रोगेट कर सकते हैं? सुनिए ना, इन्नमल मैं आमालु भाई बिन्नियात। इसी का जवाब देना है अजमतुल्लाह साहब। मुझे सिर्फ ये बताइए कि अभी कौन जो सा ये मुतवातिर हदीस हदीस है और कौन सी कुरान की आयत को एब्रोगेट कर रही है? जो आपने कहा, तो क्या ये हदीस तवातुर की बुनियाद पर कुरान पाक पर तरजीह होती है कि नहीं? हदीस तवातुर या मेरे को तवातुर मालूम है हदीस से मुतावातिर इक्वल टू कुरान, वर्स ऑफ कुरान। कुरान का आयत और हदीस से मुतावातिर बराबर होता है। लेकिन मेरे मालूमात में मुहद्दिसीन ने बताया कि इन्नमल आमालु बिन्निया हदीस के सारे भंडार में सिर्फ इस हदीस का इस जुमला मुतावातिर है। तो आप अभी मेरे को बताओ, इन्नमल आमालु बिन्निया इस हदीस से कुरान की किस आयत को एब्रोगेट किया गया, किस आयत को मनसूख किया गया? मैंने कहा ये कहा कि ये इसको मनसूख किया गया, उसको मनसूख किया गया, ये तो आप दावा कर रहे हैं। आपने कहा कि हदीस से मुतावातिर से कुरान के आयत को या जी हाँ, हाँ, 1 सेकंड अभी रुक जाएँ। अजमतुल्लाह भाई जी यहीं पर आपका झूठ एक्सपोज़ हो गया। अभी क्या आपने बोलिए? कहा कि हाँ, कर सकती है। जी मुतवातिर हदीस हदीस कुरान की जी आयत को एब्रोगेट कर सकती है। अब बिल्कुल आप कहा। पलट गए अपनी बात से। कहाँ पलटा? अभी हरकतें भी देखिए बोला कर इनकी। सकते हैं। अरे अभी भी कह रहा हूँ नहीं, कर सकते हैं। मैं कहाँ पलटा कर हूँ बताइए सकती ना? है। बिल्कुल कर अच्छा सकते हैं, अभी मैं तो अभी कह अभी रहा हूँ। इन्होंने क्या बोला नहीं कर सकती है, फिर अब बोला कर सकती है दोबारा। अरे यार यार मैं कम कहाँ से कम बोला नहीं अपना कर स्टैंड सकती, क्लियर कर लो कर मेरे सकती भाई। हैं। मेरे अगर पीछे ये लौटा कर बात तुमने देखिए, किसी आपको और समझ के में सामने बोल दी ना तो फिज़ूल में देखें आप आपकी जो है ना वो जी। आपकी जो कश्ती जिस गारे में फँसी हुई ना वहीं पे फँस के रह जाएगी। नहीं, नहीं समझे आप इस बात अल्हम्दुलिल्लाह को? हमारी कश्ती कहीं फँसी हुई नहीं यार है। तुम कह रहे हो कि तवक्कुल मुतवातिर है। हदीस कुरान की आयतों को मनसूख कर सकती है। जी, इतना कर बड़ा सकते दावा, इतना बड़ा दावा। हैं। शायद आपको नहीं मालूम, इस वजह से मैं इतना बड़ा दावा कर रहा हूँ, वो आपको नहीं नया तो लग रहा मुझे बता दे किसी कोई है। और एक अभी एक कोई आलिम की दलील दे अल्लामा जिसने साहब कहा हो सुनिए कि ना, कुरान की आयतें अभी हदीस मनसूख कर सकती है।
अभी अल्लामा साहब जो आए थे उन्हीं से पूछ लीजिए होता है कि नहीं, क्योंकि दोनों का दर्जा बराबर रहता है। अब इसी सूरत में अल्लामा देखा साहब जाता भी वही पूछ रहे हैं भाई, दर्जा बराबर होता है लेकिन मनसूख कैसे कर ये देगी हदीस ये- कुरान की आयतों को? अरे अगर ऐसी हदीस मुतवातिर हो तो बिल्कुल हो सकता है मनसूख, क्यों या ये बात उसूल नहीं? फ़िक़ह पे ये बात बताया गया कि अगर कोई हदीस मुतवातिर हो तो वो कुरान का आयत के बराबर हो सकता है, लेकिन सारे हदीस पे कोई भी हदीस मुतवातिर नहीं है, सिर्फ इन्नमल आमालु बिन्निया, ये बहुत बड़ा एक हदीस है, ये बहुत हाँ, बड़ा एक इमाम हदीस से बुखारी ने सिर्फ जो बयान किया जी सिर्फ इस जुमला जी मुतवातिर है। सो इस जुमला जी से कुरान का किस आयत को मनसूख किया गया, मेरे को कुछ बताइए प्लीज। नहीं, तो मैंने ये कहा कि ये इन्नमल अमाल बिनियत के जरिए कोई आयत को मनसूख किया गया है, मैंने ये तो नहीं कहा है। भाई मैं तुम ही सिर्फ तो इतना अभी ही कहा दावा आपने कर रहे हो कि हदीस आयत मुतवातिर के मनसूख जरिए। होती है, अरे मैं मगर हाँ तुम मैं बोल ये रहे हो चीज कि कह रहा मैंने हूँ नहीं दावा हदीस किया कि कौन सी आयत मनसूख हुई है। अब तुम्हें बताना पड़ेगा वो कौन सी आयत है जो मनसूख हुई है। अरे मैं ये क्यों बताऊं, मैं तो सिर्फ इतना बोल रहा हूँ, एक उसूल मैंने यार बयान तुम किया कितना कि हदीस कितनी यार मुतवातिर के जरिए चुगलबाजी कि करोगे यार, अगर कितना दोगलापन दिखाओगे यार। अपनी बातों में खुद कॉन्ट्रडिक्शन लेके आ रहा है कि हाँ मैं अरे मानता हूँ कि मनसूख करती हैं और मैं नहीं बताऊंगा कौन सी आयत को किया, क्योंकि कोई सी आप भी एक आयत को मतलब नहीं किया। आप ये चले कुरान और इस्लाम को देखना ये शुरू चीज कीजिए। छोड़ें, ये चीज़ छोड़ दे, हम टॉपिक से आप आगे क्यों निकल सीख गए। एक टॉपिक मिनट, से आप आगे लोग निकल कुरान गए वगैरह से मेरे क्यों सीख भाई। रहे हैं? तुम जो आप कंडीशन साबित कर रहे थे कि जब जंग की हालत हो तभी जंग आप क्या है? गुलामों की खरीद फरोख्त कर सकते हो, इसकी एक दलील दो। बाकी वक्त आप नहीं कर सकते। जंग की ये हालत किसने में कहा? कर सकते हो, बाकी अरे वक्त ये तो नहीं कर आपके लफ्ज सकते। हैं, अरे आपके लफ्ज हैं और वो आपके लफ्ज पर आप दलील देंगे, मैं क्यों दूंगा? ओ ये दावा तुमने किया ना यार, तुम कैसे आदमी हो यार, कैसे फैजू भाई आदमी क्या हो? हाल है यार? तुम फैजू इतनी भाई क्या देर हाल से है? बोल रहे थे। फैजू साहब आवाज आ रही? इस्तकबाल है लाला जी आपका। यार इस बंदे से मेरे को बात करनी है फैजू भाई, आप समझते नहीं वेलकम है ये। मैडम भाई। मुझे सुन रहा था मैं आपकी बात, लेकिन जैसे ही इन्होंने हदाया का रेफरेंस दिया ना, मैंने कहा ओ फिर उन्होंने कहा कि हदीस कुरान की आयत को बदलती है। मैंने कहा नाइस, ये बंदा तो पढ़ा लिखा बंदा है, मैं तो ऐसे बंदे ढूंढता हूँ। भाई मैं आपसे 100% एग्री करता हूँ, 100% एग्री करता हूँ, लेकिन आपने हदाया का रेफरेंस कौन सा दिया है और किस चीज के लिए दिया है? पहले ये बता दें, क्योंकि मैंने पिछला सारा कुछ नहीं पढ़ा था। थैंक यू सिस्टर जी, क्या हाल है आपके? सॉरी, मैं जरा जी भाई ये जी बड़ा भाई। इंटरेस्टिंग बंदा था तो मैंने कहा यार इस पे तो चढ़ने क्या मेरे को। ऐसे हाँ हाँ। एजुकेटेड बंदों के साथ बात करके मजा ही हो रहा था। फैजू भाई ये जरा सुनिएगा, यहाँ पे गेम क्यों होने लगी है, ओके। ठीक है? तो भाई ये जो आपने हदाया का, फैजू भाई जरा मुझे मैंने पूरा नहीं चुके सुना था, मैं बीच में से आया था, मुझे हदाया का रेफरेंस दिया और आपने कहा बुक से रिजेक्ट होगी। मैंने कहा नहीं, हदाया का रेफरेंस देने वाला दुनिया में कौन आ गया इंडिया में? तो मुझे हुँ। बताइएगा सर, हदाया का रेफरेंस उन्होंने किस बात पे दिया था? फैजू भाई जरा मुझे बैकग्राउंड बता दें, फिर मैं आगे चलता हूँ। ये मैं वही क्लियर करने की कोशिश कर रहा था कि ये कहना क्या चाहते हैं। जब मैंने कहा कि आप गुलाम की खरीदो-फरोख्त कर सकते हैं, तो इन्होंने कहा जंग की हालत में कर सकते हैं। अच्छा, हाँ बेहतरीन। जी, वरना नहीं बाकी कर वक़्त नहीं सकते? कर सकते। वही अच्छा, तो मैं पूछ रहा ये हूँ। जो कह रहे हैं, बेहतरीन। हदाया सुनिए सुनिए, हदाया में स्लेव ट्रेडिंग वॉल्यूम नंबर 2 के अंदर है, राइट मेरे भाई? हदाया हेलो की वॉल्यूम नंबर 2 के अंदर स्लेव ट्रेडिंग के बारे में इंफॉर्मेशन है, करेक्ट मेरे भाई? जी, मैं सुनिए ना, मैं क्या बोल रहा हूँ पहले। जी जी, इन्होंने आप जो ठीक बोल। फैजी भाई ने ये कहा है कि जंग के दरमियान आप खरीदो फरोख्त कर सकते हैं, उसके बाद नहीं कर सकते, ये उनके अल्फाज हैं। मेरे ये अल्फाज है, मैंने ये कहा कि जंग के दरमियान जो लोग पकड़े जाते हैं उन्हें गुलाम और बांदी कहते हैं, और उन जी, गुलाम बांदी को खरीदना और फरोख्त करना जायज है। मैंने सिर्फ इतना ही कहा है। बेहतरीन। तो बस बेहतरीन, तो हम फैजू यही तो कह रहे थे कि गुलाम को बेचना और खरीदना 100% जायज है जंग में, जो आपने पकड़ा राइट हैंड पोजेस। तो बेसिकली हदाया इसके खिलाफ तो नहीं ना बात करता। हदाया, बाय द वे, जिन लोगों को नहीं पता हदाया क्या, हदाया एक बहुत बड़ी बुक है, ये फिक्ह की किताब है। फिक्ह, इस्लामिक फिक्ह की किताब है, ये कोई छोटी मोटी किताब नहीं है। और जैसे ही कोई बंदा हदाया का नाम लेगा तो इसका मतलब है शरिया और फिक्ह के अंदर घुसने की कोशिश कर रहा है। और शरिया और फिक्ह जो है वो कुरान और हदीस को चूंकि एक्सप्लेन करते हैं, और उसके ऊपर चूंकि तमाम मुसलमान मुहद्दिस अर्ली एग्री अपॉन हो गए थे, तो अल्लाह कहता है कि हदीसें हैं कि जो मेरी उम्मत जो है वो जब इकट्ठी हो जाएगी तो वो गुमराह नहीं हो सकती। लिहाजा जो हदाया और शरिया के अंदर लिखा हुआ है वो हदीस से ऊपर जाता है, क्योंकि हदीस एक आधी चीज को एक्सप्लेन कर रही होती है। हदाया जो है, जो फिक्ह और शरिया है, वो मुख्तलिफ चीजों को इजमा करके, उनको इकट्ठा करके उसकी एक्सप्लेनेशन के तौर पे चूंकि लिख रहे होते हैं, तो लिहाजा फिक्ह और शरिया जो होता है उसको हदीस से ऊपर ठहराया जाता है और कुरान की सिंगुलर आयात से भी ऊपर ठहराया जाता है। क्यों? क्योंकि कुरान की सिंगुलर आयात अकेली नहीं ली जा सकती, मल्टीपल आयात को लेके उसका मफहूम निकालना होता है, और वो मफहूम जो कि फिक्ह के अंदर लिख दिया गया हुआ है, शरा के अंदर लिख दिया हुआ है, तो उसको बड़ा कहते हैं। लिहाजा ये किताब, जो एक अच्छा पढ़ा लिखा स्कॉलर होगा वो फिक्ह की किताबों को लेगा और उनके जरिए से एक्सप्लेन करेगा कुरान को। लिहाजा किताब के ऊपर जो बात लिखी हुई है वो कुरान से ऊंची है, क्योंकि आप एक आधी आयत ले रहे हैं, वो मल्टीपल आयात और हदीसों को जोड़ के उसका मफहूम निकाल रहे हैं।
اسی وجہ سے انہوں نے میں- کہہ دیا کہ حدیث جو ہے وہ قرآن کو ایبروگیٹ کرتی ہے. فار ایگزامپل متا کی آیت قرآن کے اندر موجود ہے کہ تم لوگ متا کر سکتے ہو, لیکن متا کی ایبروگیشن کہیں پہ موجود نہیں ہے. اس کی ایبروگیشن آپ کو حدیث سے ملتی ہے. یہ ہمیں فقہ بتاتی ہے, ہمیں شریعہ بتاتی ہے. زیادہ پڑھا لکھا بندہ مجھے پسند ہے بھائی. اب آپ مجھے یہ بتائیں, چھوڑے باقی ذاتی, میں نے لوگوں کو بتانے کی بات کی, آپ کو نہیں. آپ کے لیے اس میں کچھ نہیں تھا اس کے اندر, ٹھیک ہے, آپ کے میں لیے کچھ کچھ زیادہ پڑھا لکھا نہیں ہوں, آپ لوگ زیادہ پڑھے آپ اب لکھے ہیں. مجھے یہ بتائیے سر کہ آپ نے جو میں- ہدایہ کی کتاب ہمیں ریفرنس دیا الہدایہ کا, وہ سر کہتی ہے کہ ٹریڈنگ کرو. جی جی, تو سر پھر آپ کو اب ٹینشن کیا ہے؟ سارے لوگ یہی تو کہہ رہے ہیں کہ لڑکیوں کی ٹریڈنگ جو ہے اسلام نے الاؤ کی تھی. نہیں, تو میں نے یہ کہا ہے کہ مطلق نہیں, یعنی کسی کو چلتے پھرتے کسی بھی لڑکی کو پکڑ لینا یا لڑکیوں کو پکڑ لینا, اس کو بیچ دینا, یہ جائز نہیں ہے, یہ حرام ہے. میں یہ نے تو یہ کسی کہا. نے نہیں بولا نا, جی یہ تو کسی نے یہاں پہ ابھی نہیں بولا تھا نا کہ کسی نے کہا تھا کہ چلتے پھرتے لڑکی کو کسی پکڑ بھی لو. نہیں بولا بھائی. جی, کسی نے یہ لفظ فیضی صاحب نے یہ کہا, آپ کے فیضی صاحب نے یہ کہا کہ اگر کوئی کسی کو پکڑ لے, اور اس نے میری بہن کی مثال دی کہ آپ کی بہن کو اگر پکڑ لے, میں تو لڑائی نہیں میں ہوا پکڑ لے نا, لڑائی کے بعد پکڑ لے. دیکھیں اب میں آپ کو نہیں, ایکسپلین کر دیتا ہوں. لڑائی نہیں, انہوں نے میں مطلق آپ ایک بات بولا کہ اگر چلے جی میں اس مطلق کو تھوڑا سا سیٹ کر دیتا ہوں, ٹھیک ہے, آپ کا مطلق سیٹ ہو جائے سر. تو جلدی کر میں دیجیے, مجھے ایک علاقے میں جاتا ہوں, ٹھیک ہے, جی جی اور اس علاقے پہ حملہ کرتا ہوں, ٹھیک ہے, جی ایز اے مسلمان. ہم نے انہیں 3 جی آپشنز دیں کہ جناب یہاں تو غلام بن کے رہو, اور وہ کیا کہتے ہیں جزیہ دے دینا, ٹھیک ہے, جی اور نیچے بن کے رہو, ذاکرون فہم ذاکرون بن کے رہو, اور بس, ٹھیک ہے. اور جی ہمارے اسلامک قوانین جو ہیں ہم تمہاری حفاظت کریں گے, ہم تمہیں دیکھیں گے, اور تم جو ہو نا وہ اپنے دین کا پرچار نہیں کر سکتے, اور وغیرہ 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 جو کچھ بھی ہے, یا اسلام ایکسپٹ کر لو جی یا لڑائی کرو. جی اب آپ نے ان کے ساتھ لڑائی کی, جنگ کرنا ہی غلط ہے. اب لڑائی کی ہے نا آپ نے, جنگ کرنا مسلمان ہی میں آئے تھے میں نا. یہ کہہ رہا ہوں, وہ تو میں کہہ رہا ہوں نا, اگر اس طریقے سے جو جنگ ہوتا ہے, یعنی ڈائریکٹ وہاں پہنچ جانا اور یہ کہہ دینا کہ یا تو جنگ کر, یا تو اسلام قبول کرو, یا پھر جزیہ دو, یا پھر میرے ماتحت میں, یہ جنگ کرنا ہی بیکار ہے. وجہ قرآن بہترین, پاک یہ میں بیکار ہے نا. اوکے, اگر یہ میں آپ کو بیکار ہے بتاؤں نا نا دلیل, تو پھر اگر وہ جنگ حضرت کرنا چاہ رہے ہیں, رکے اگر سر, وہ جنگ کرنا چاہ رہے ہیں, جی سر جی, رکیں گے, تو اب آپ پھر رکیں گے, اب کریں. آپ کی جلیبی شروع ہوگی کہ میں آ گیا نہیں ہوں. آپ سب سے بولیے پہلے تو یہ بات ہے کہ اس حساب سے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا وہ انتہائی غلط انسان تھے. نہیں, بالکل ٹھیک ہے, صحیح تھے وہ, صبر یار, بالکل صحیح اب تھے. میری اسٹیٹمنٹ پوری دلیل ہونے تو بتاؤں, پھر بولنا نا. اچھا بولیے بولیے اچھا, اس کے بعد حضرت عمر فاروق جو تھے نا وہ انتہائی جی غلط انسان تھے, جی ٹھیک ہے. اس کے بعد جو آپ کے خالد بن ولید ہیں وہ سب سے غلط انسان تھے. اوکے, سب اب آپ یہ کی 3 نظر بندوں کے میں. نام میں نے کلیئر سنے. حضرت جی محمد بذات خود اپنے ٹانگوں سے چل کے تبوک تک جی پہنچے. ہاں, آپ کا غزوہ تبوک کوئی اسکالر آج تک نہیں بتا سکتا میں کہ یہ بتا رہا ہوں نا. اوتھینٹک. یار چھری تلے سال آئے گا, کوشچن آیا نہیں تو جواب دے گا. ارے میں کیا آپ ہو کا گیا سنا یار, نا اس دن, کیا ارے ہو گیا, اس دن صبر کر. آپ کا, یہ جو باقی لوگ سن رہے سنیے, ہیں 600-700 لوگ, ان کو تو نہیں نا پتا میں نے سوال کیا. لیٹ اچھا می چلیے فنش دا سوال کر کوسچن. تھینک یو. لیجیے, کر لیجیے. آج میرے پاس جلدی وقت نہیں ہے, جس میں جلدی کوئی کر رہا بات ہوں. نہیں, جلدی ہے تو چلے جاؤ بھائی, مگر میرا سوال پورا ہونے دو, پھر جواب دینا. ریلیکس, اچھا ٹیک ٹھیک اٹ. ہے, میں سوال آپ کا جانتا ہوں نا, اس دن میں آپ کے اس میں تھا, میں یار پورا وہاں پہ میری اسٹریم میں پھر بولنا تھا نا, یہاں پہ جو لوگ سن رہے ہیں ان کو تو سننے دو اچھا سوال. ٹھیک ہے, آپ کر لیجیے, تھوڑا سا جلدی میں بھی ہوں, جواب دے کے نکل بڑی جاؤں, جلدی مہربانی سے, میں جلدی میں تو چلے جاؤ. شکریہ شکریہ. نہیں کر لیجیے, میرے آتے اس ہی چیز سب کا کو جواب جلدی بھی دے. بڑھ جاتی ہے, سب کے فون بھی بند ہو جاتے ہیں, سب کے انٹرنیٹ بھی بند ہو جاتے ہیں, سب کے سیل فون کی بیٹری بھی ڈیڈ ہو جاتی ہے, سب کچھ ہو جاتا اب ہے تو جیسے کر میں آتا لیجیے ہوں. سر, آپ کے اور سوال میں جلدی چلا کر جاؤں گا لیجیے. نا, میں چلا جاؤں گا اگلے آدھے گھنٹے تم یہاں پہ بیٹھے رہو گے, لیکن جب میں ہوں نا اس وقت سب کو جلدیاں پڑتی ہیں. کیوں؟ نہیں, موت پڑتی ہے مجھے, سب کو. ارے سر آپ سے کوئی ڈرنے والا نہیں ہے, یہ بھی یاد رکھیے. آپ جو سوچتے ہیں کہ مجھ سے چپ ہر کر ایک کے ڈرتا ہے, سنو, دین ارے آنسر. میرے پاس وقت نہیں ہے, آپ جلدی کر لیجیے نا, جو تو اعتراض چلے کرنا جاؤ, کرتے رہیے. تو چلے جاؤ. آپ کر لیجیے, آپ کر لیجیے. ڈیڈی کے آتے ہی سارے بچے ابھی بھاگتے ہیں, اگر ابھی میں چلے جاؤں گا تو آپ یہی کہیں گے کہ ڈر کی وجہ سے گیا, لیکن میں کیونکہ آپ کو ابھی بھی ضرور آپ وہی جواب کر دے کر رہے ہیں, جاؤں میں وہی بتا رہا ہوں گا. آپ نہیں کو. نہیں, ارے وہی تو آپ جلد سے سوال نہیں جلد سن رہے اعتراض ابھی کیجیے تک, نا. تو سوال نہیں آپ کے سن رہے سوال ابھی پورا تک. میں جانتا ہوں. اب بولیے تو بولیے, پھر لوگوں کو سوال سن بولیے, لیں دے سوال. بول دیجیے, بول. 750-800 بندہ سن رہا ہے, اس کو سوال نہ سننے دوں. بولیے نا, بولیے. اوکے, محمد نے تبوک میں جب لڑائی کرنے کے لیے گیا, کوئی بھی آپ کے میجر اسکالرز اس کا ایبسلیوٹ ریزن نہیں بتا سکتے. ایبسلیوٹ ریزن, آپس میں اختلافات ضرور ہیں ان کے, ایبسلیوٹ ریزن کوئی نہیں ہے. ایجپٹ کے اندر جو اٹیک کیا عمر نے, اس کا کسی کے پاس ایبسلیوٹ ایویڈنس نہیں ہے کہ انہوں نے کچھ سب سے پہلے کیا تھا. فرنجز اور عمان کے ارد گرد جو اٹیکس ہوئے, اس کا کسی کے پاس ایبسلیوٹ آرگیومنٹ نہیں ہے کہ وہ اٹیک کیوں کیا گیا. آپ کی جو ہدایہ جو آپ مجھے دے رہے تھے, اس کے والیوم نمبر 2 کے اندر کتاب الجہاد کے باب کے اندر ایکسپلیسٹلی لکھا ہوا ہے کہ آپ نے آگے سے بڑھ کے اٹیک کرنے ہیں.
یہ آپ کی ہدایہ والیوم نمبر 2 کی بات کر رہا ہوں، جو آپ نے جس کو پروکلیم کیا یہاں پہ، جس کی بیس پہ آپ نے کہا ہے کہ حدیث بھی قرآن کو کاٹتی ہے. میں قرآن کی آیتیں بھی دے سکتا ہوں جو انہوں نے وہاں پہ پریزنٹ کی ہوئی ہیں. اب بولیے آپ کہ اگر ایکسپلیسٹ آگے سے بڑھ کے یہ 3 شرطیں دینا غلط ہے تو قرآن، حدیث اور فقہ سب غلط ہے، محمد بھی غلط ہے، عمر بھی غلط ہے، سب غلط ہے. بتائیے. نہیں، اب میں اس کا جواب دیتا ہوں. قرآن پاک سب سے پہلے یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اذن للذین یقاتلون بانہم قرآن ظلموا. نہیں اب لا سکتے میرے پاس، میں آپ سمجھا رہا ہوں، پہلے نہیں تھوڑا سا آپ قرآن نہیں لا سکتے. آپ مجھے اب فقہ پہ پہنچ چکے ہوئے ہیں، اب آپ لرنرڈ مین ہیں، آپ نے فقہ سے شروع کرنا ہے اور پھر اس کو جوڑنا ہے جو فقہ میں آیتیں دی ہوئی ہیں اس کے ساتھ، اور اس کو جوڑنا ہے حدیثوں کے ساتھ، اور پھر آپ نے بتانا ہے فقہ تک تم گئے تھے، میں گیا تھا. ارے میں آپ کو کیا بول رہا ہوں، فقہ کیا قرآن سے الگ ہے یا حدیث سے الگ ہے؟ قرآن سے لکھ لیا نا، ایگزیکٹلی فقہ قرآن کو ایکسپلین کرتی ہے. سو امام ابو حنیفہ کی فقہ کی کتاب ہے، نہیں امام ابو حنیفہ کی فقہ کی کتاب ہے یہ ہدایہ، تم اس پہ گئے ہو، اب تم اس کے ریفرنس سے مجھے ریورس کوٹ کرو گے، دو کہاں سے دیتے ہو؟ نہیں میں قرآن سے پہلے لیکن ثابت کروں گا. نہیں امام ابو حنیفہ تمہیں کہتے تم جھوٹے ہو، محمد کہتا تم جھوٹے ہو، عمر کہتا تم جھوٹے ہو. بالکل آپ اسلام نہیں سمجھے ہیں، میں سمجھ گیا کہ اسلام آپ میں نہیں سمجھاؤ، اسلام تم نہیں سمجھو. ابھی تمہیں تو امر کا پتہ نہیں تھا، تمہیں یہ ایک ریفرنس نہیں دے سکے تم فیض کو، جب وہ پوچھ رہا تھا کہ کون سی حدیث قرآن کی کس آیت کو ایبروگیٹ کرتی ہے، تم تو ریفرنس دے نہیں سکے. یہاں پہ اس نے 10 منٹ پوچھا تھا، میں نے آگے ریفرنس دیا لوگوں کو بتانے کے لیے. میں اس لیے آیا ہوں کیونکہ تمہاری یہ جو جلیبیاں تھی وہ ٹاں ٹاں کر کے ختم کریں یہاں پہ. تم خسرے ہو، تم خسرے ہو. پہلے تم گئے یہاں پہ فقہ پہ، اب تم آگے مجھے قرآن کے اوپر بحث کرو گے. اب بتاؤ فقہ ماں کے پیر کے نیچے گر گئی؟ مجھے بتاؤ فقہ کی کتاب تم اپنی ماں کے پیر کے نیچے رکھو گے تاکہ اس پہ پیر رکھ کے گزر جائے اس کے اوپر سے؟ بولو. آپ چلانا آتا ہے یا بات سننا بھی آتا ہے یا میں صرف نے اپنے پہلے بولا ہاں یا نا میں جواب دو. کیا تم اب فقہ کی کتاب صرف بولیے نہیں یار ایک سیکنڈ بھائی، ہاں یا نا اس کو جلیبی پہلے کھائیے، آپ بنائیے. آپ لوگ صرف اسلام کے اوپر اعتراض کریے لیکن جواب تو سنیے گا تب. کتاب کو اپنی ماں کے پیر کے نیچے رکھ کے گزرواؤ گے ماں کو اوپر سے؟ آپ میری بات سمجھیں گے تو میں جواب دوں گا، نہیں سمجھیں گے تو بولیے تو میں چلے جاتا ہوں. آپ یہاں کیوں؟ اسی کے لیے بحث کرنے کے لیے. نہیں میں اس لیے آیا ہوں کہ دکھاؤں تم کو کہ فقہ میں کیا لکھا ہے، کیونکہ تم نے فقہ کی بات کی تھی. فیضو نے نہیں پڑھی ہوئی فقہ کی کتابیں، میں نے پڑھی ہے. سنیے، آپ نے ایک اعتراض کیا ہے جہاد کا، اب اس کا جواب تو سنیں گے نا. اب جو میں اس کا جواب دے رہا ہوں، اگر پہلے دینا فقہ کیا کہتی ہے جو کتاب آپ نے دی تھی اس سے پہلے جواب دے مجھے، وہ کیا کہتی ہے؟ میں قرآن حدیث فقہ اگر اس کے کوئی خلاف ہے ایڈم جی 1 سیکنڈ، آپ نے جو ہدایہ کی کتاب الجہاد کے بارے میں جو بتایا نا، جسٹس صاحب آپ مسلمان نہیں میں ہیں نا، میں اس کا عبارت یار آپ تھوڑی دیر رکیں گے علامہ صاحب، ایک سیکنڈ رک جائیں آپ پلیز، اس کے بعد سب کچھ کر لینا جو کرنا ہوگا آپ نے. ہاں جی دکھیں جی کہاں میں دے رہے ہیں جی مجھے موقع دیں گے قرآن حدیث اسلام کی روشنی میں بولوں گا. شروع کریں گے آپ پھر واپس بیک ریورس جائیں گے. اب آپ فقہ پہ آ چکے ہیں، فقہ سے شروع کریں اور ریورس جائیں. یہ ایسا کیوں؟ کیونکہ آپ فقہ تک آ چکے ہیں. فقہ کیا کرتی ہے؟ فقہ قرآن اور حدیث کو ایکسپلین کرتی ہے یا اس کو ریجیکٹ کرتی ہے؟ ارے ہمارے نزدیک صرف فقہ نہیں ہے نا، ہمارے نزدیک قرآن بھی ہے، حدیث بھی ہے، فقہ بھی ہے. ہاں تو فقہ اسے ایکسپلین کرتی ہے نا. واٹ از فقہ؟ ہم فقہ سے کیوں کریں؟ ہم فقہ سے کیوں کریں؟ ہم تو قرآن سے ثابت کر سکتے ہیں نا، ہم حدیث سے بھی ثابت کر سکتے ہیں. کسے کہتے ہیں؟ ہم آپ کو سمجھا رہے ہیں تو مان لیجیے نا قرآن. یار کیوں سمجھا رہے مان لیتے ہیں؟ آپ کے اسکالر سمجھاتے ہیں کہ جو فقہ میں لکھا ہے، جو شریعہ میں لکھا ہے وہ ہر چیز سے اوپر ہے، وہ ایکسپلین کرے گا، کیونکہ سارے محدث یہاں پہ اکٹھے ہو گئے ہیں اور اللہ کبھی بھی اکٹھا نہیں کرے گا تمام کو. بتائیے. تو میری بات تو سمجھیں گے، میں قرآن سے بتا رہا ہوں نا. اگر اس کے کوئی خلاف ہے تو آپ فقہ سے مجھ کو بتائیں کہ فقہ میں یہ ہے اور آپ یہ بات. یس آپ مجھے بتائیں گے پہلے. ارے اللہ کے بندے، آپ سننا چاہتے ہیں تو بولیے یار. اوکے پہلے اب آپ کی جلیبی پہلے ختم کر دوں پھر میں آگے چلوں گا، کیونکہ آپ لوگ جو ہو ایسے ذلیل لوگ ہو کہ شروع کرتے ہو کہیں اور سے جاتے کہیں اور پہ ہو. یہ لو میں آپ کو فقہ کی کتاب دیتا ہوں کہ فقہ کو ایکسپلین کس طریقے سے کیا گیا ہے. وہ مرنے کے بعد پتہ چلے گا جب ہم لوگ علی الارائک ینظرون. مرنے کے بعد ہم بھی نہیں پتہ لگے گا. اللہ سامنے آئے گا، اللہ کو ذلیل و خوار کر دوں گا، کتا ہو جائے گا اللہ میرے سامنے. یہ بکرے میری اسکرین دکھائیں جی، سمجھ میں آ جائے گا. اسکرین دکھائیں جی میری پلیز. ان کو مرنے کے بعد جائے گا. اسکرین دکھائیں پلیز میری، ان کو امیت بھائی اسکرین فقہ کیا کہتی ہے. یہ دیکھیے یہ آپ کی فقہ کیا کہہ رہی ہے. Secondary evidence aspect is the ruling agreed upon all mujtahids in the Islamic community ummah is in fact the ruling of the community. Evidence فقہ یہ ہے کہ جب تمام مجتہدز اسلام کے انہوں نے unanimously کسی چیز سے ایگری کر لیا ہے تو وہ رولنگ بن جاتی ہے. Represented by مجتہد، جو مجتہد ہیں. And there are many hadiths that have come from the Prophet as well as quotes from the companion which indicate that the community is divinely protected from error. کہ جب مجتہدین اکٹھے ہو گئے ہیں تو وہ ڈیوائنلی یعنی اللہ کی طرف سے پروٹیکٹڈ ہے غلطی کرنے میں. اسی لیے اسلام میں اجتہاد کا کانسیپٹ آتا ہے.
اسی لیے محمد کی ملٹیپل حدیثیں ہیں جو کہ بتا رہے ہیں کہ اس کو کوٹ کرتے بیان کیا ہے. کون سی حدیث نمبر 1, مائی کمیونٹی شیل ناٹ ایگری آن این ایرر. میری جو کمیونٹی ہے, جو اجماع ہے, امتی کا اجماع ہے, اللہ خطا, وہ خطا کے اوپر نہیں ہو سکتا ہے. اللہ از not want to make my community and its on a misguidance. اللہ میری کمیونٹی کو مس گائیڈنس کے اوپر اکٹھا نہیں کرے گا. That is with Muslims consider good, Allah consider good. یہ آپ کے اس کی ملٹیپل اسناد کے مطابق یہ کہلاتا ہے کہ جو شرع ہے, جو فقہ ہے, وہ ڈیوائنلی اجماع کے ذریعے جب بنا ہے تو وہ ڈیوائنلی پروٹیکٹڈ ہے, اللہ کی طرف سے پروٹیکٹڈ ہے. جیسے ہی میں آیا, میں نے یہاں پہ آ کے بولا, آپ کی فش ہو گئی, آپ کو پتہ لگا کہ اب آدم آ گیا, اب بھاگ جاؤں میں. ایڈم سیکر صاحب میری بات سنیں گے؟ مجھے ایک Allah's hand is over the group and whoever distance from them departs to hell. جو کوئی حدود فقہ اور شریعہ کو نہیں مانتا وہ جہنم میں سڑے گا, کیونکہ اس چیز کے اوپر اجماع ہو چکا ہے. بتائیے سر. میری آواز پہنچ رہی ہے؟ اب پہنچ رہی ہے, پہلے پہنچ بھی رہی تھی تو میں نے پہنچنی نہیں دی تھی. آگے چلیں, بولیں, بتائیں کہ یہ غلط ہے. تو آپ جواب سن لیجیے, ایک مرتبہ جواب دیتا ہوں. اگر قرآن و حدیث کی روشنی میں اگر غلط ہے تو آپ بتا دیجیے یہ غلط ہے. اب آپ نے فقہ تک پہنچ گئے تھے, فقہ تک جانا نہیں تھا, شرع تک جانا نہیں تھا, کیوں گئے؟ اب شرع سے بیک ٹریک کریں گے آپ, ورنہ میں شرع سے دکھاؤں گا کہ وہ قرآن کی کون سی آیتوں کو لیتے ہیں جو کہ ڈیوائنلی پروٹیکٹڈ ہے, اور آپ اگر اس کو نہیں مانتے تو آپ جہنم میں نے آپ کو بھی پہلے دکھا دیا. جنگ دو طرح کے ہیں. ایک جنگ حدیث کہتی ہے کہ اللہ the hand is over the group of اجماع کرنے والوں کے مجتہدین کے گروپ کے اوپر اللہ کا اپنا ہاتھ ہے, جو ان کو نہیں مانتا وہ جہنم میں سڑے گا. ارے سنیے تو, میری بات تو سنو یار, صرف آپ ہی بولتے جا رہے ہیں, میری بات تو سنتے ہو. تم مجتہدین کی بات مانتے ہو اجماع کی, یا جہنم میں سڑو گے؟ ارے میری بات سننا ہے آپ کو یا نہیں سننا ہے, اتنا صرف جواب دیجیے. میں سنتا ہوں, مجھے اجماع سے شروع کرو نا. اجماع کو ریجیکٹ کرتے ہو؟ ارے آپ نے ایک اعتراض کیا, اس کا میں جواب دے رہا ہوں. اجماع کو ریجیکٹ کرتے ہو؟ آپ مجھے یہ بتائیے کہ اجماع کا جو فیصلہ ہے کیا وہ اجماع قرآن کے اوپر ہے؟ جی جو لکھا ہوا ہے وہ پڑھا ہے میں نے ابھی. اس وقت سنتے نہیں تھے, اس وقت باؤں باؤں کرنے کی وجہ سن لیتے تو تمہیں پتہ لگ جاتا. یہ جو باؤں باؤں منہ سے نکالتے رہتے ہو, یہ سنا بھی تو کرو. کانوں میں چونیاں ہوتی ہیں جس وقت میں بول رہا ہوں, رونا شروع کر دیا میرے آتی. آپ لگ رہے ہیں بہت بدتمیز انسان ہے یار, تمیز سے بات کیجیے نا. نہیں, میں اللہ اور محمد سے بہت زیادہ اچھا انسان ہوں. بدتمیزی اللہ نے کی ہوئی ہے قرآن میں, اور محمد نے کی ہوئی حدیثوں میں. ارے آپ کو شرم آنی چاہیے. بات آپ سوال گالیاں نکالتا ہے لوگوں کو, اللہ لوگوں کو ایون حرامی بھی کہتا ہے قرآن کے اندر. دکھاؤں؟ دیکھائیے حرامی کہاں کہاں, دکھا دیجیے مجھے. اور اگر دکھا دیا کیا کرو گے؟ اسلام چھوڑو گے ابھی کبھی؟ چیلنج دو, اگر اسلام چھوڑتے ہو, ابھی کبھی اسلام چھوڑتے ہو, میں دکھاتا ہوں. اس کا ترجمہ اور اس کا مطلب آپ نے بالکل غلط بیان کیا. ترجمہ, مطلب, تفسیر, اسکالرز کے قول سارے دکھاؤں گا. قرآن جو ہے, قرآن کا ایک معنی الگ ہوتا ہے. میں قرآن کی آیت دکھاؤں گا, اس کے بعد اسکالرز کی ویڈیو دکھاؤں گا, اس کے بعد اس کی تفسیر دکھاؤں گا, سب کچھ دکھاؤں گا. بتاؤ, اگر میں نے سارا ثابت کر دیا کہ اللہ قرآن میں حرامی کہہ رہا ہے نان مسلموں کو, تو ابھی کے ابھی اسلام چھوڑو گے اس بات پہ؟ انما المشرکون نجس, یہ والا بولنا چاہ رہے ہیں؟ ارے حرامی, نجس حرامی ہوتا ہے, نجس تو ٹٹی ہوتا ہے. میں حرامی کی بات کر رہا ہوں. جو حرامی بھی ہوگا تو اس کا مطلب آپ نے نہیں سمجھا ہوگا. قرآن میں بہت ساری چیزیں ہیں جس کو سارے لوگ سنیں جی, جو حرامی بھی اگر ہوگا, میں نے چیلنج دیا نا, پہلے حرامی نہیں ہے قرآن میں, لیکن اگر حرامی ہوگا بھی نا تو اس کا مطلب آپ نے نہیں سمجھا. بالکل بالکل میں صحیح بول رہا ہوں, میں بتا رہا ہوں اس کی وجہ ہے. قرآن پاک میں ہے ان اکرم. ایک سیکنڈ یار, سیدو بھائی سن رہے ہیں آپ؟ پہلے ان کا کیا تھا, قرآن میں حرامی لفظ نہیں ہے. اب جب دکھاؤں گا کہ میں ثابت کرتا ہوں کہ حرامی لفظ ہے, تو اگر حرامی ہے بھی تو اس کا مطلب آپ سمجھے نہیں. یہ آپ لوگ سن رہے ہیں, سارے سمجھ رہے ہیں, جو لوگ لائیو لوگ بھی ہمیں دیکھ رہی ہیں. میں نے چیلنج پریزنٹ کیا تو بھاگ گئے. ایڈم بھائی اس کو ایک گالی دو اور بولو اس کا مطلب یہ نہیں, تم صحیح نہیں سمجھے, کچھ ہو رہا ہے. آپ لوگوں کے اندر جواب سننے کی قدرت ہی نہیں ہے, طاقت ہی نہیں ہے کہ میرے جواب سننے کے لیے آپ کو پہلے اپنا موٹیو کلیئر کرنا پڑے گا. سنیں آپ, سب سے پہلے اگر آپ ڈائریکٹ اب قرآن پہ جانے لگے ہیں تو آپ کو ایگری کرنا پڑے گا کہ جو بک آپ نے دی تھی وہ غلط ہے. کیا آپ ہدایہ کو آپ غلط مانتے ہیں؟ کیوں وہی تو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. کیوں اگر آپ ہدایہ کو غلط نہیں مانتے, اس کو اتھارٹیٹیو مانتے ہیں نا پھر آپ؟ بالکل مانتا ہوں. اوکے, اب مجھے بتائیے اس پہ سب سے پہلے اس بک کا دیکھیں, ایک سیکنڈ رکیں, آپ نے اس بک کا ریفرنس کب دیا تھا؟ جب آپ کو حدیث دکھائی گئی تھی, کریکٹ؟ اب میری بات سنیں ایک مرتبہ. یہ جو فقہ ہے
تو فقہ الگ الگ ہوتا ہے. امام ابو حنیفہ کا فقہ الگ ہے, امام احمد بن حنبل کا فقہ الگ ہے, مالک کا کوئی فقہ مسئلہ الگ نہیں ہے, جس کا مرضی لے لیں, جس کا مرضی لے لیں, اس جی, سبجیکٹ کے فقہ اوپر کا جس کا الگ. مرضی لے لیں, اجماع میں ہے. سو میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں, یہ کانٹیکسٹ ہے جو میں نے بھی آپ کو دیا تھا, فائٹنگ کا کانٹیکسٹ 928 چیپٹر 9 ورس نمبر 28 کا جو کانسیپٹ ہے, اس کے جی, اوپر آپ چاروں محدثوں میں سے کسی کا بھی شریعہ اٹھا لیں, کسی کا بھی فقہ کا چیپٹر اٹھا لیں, اور مجھے یہ شو کر دیں, آپ اپنی بات قرآن دکھانا ضرور, لیکن چاروں میں سے کسی کا بھی کانسیپٹ مجھے اس کے اوپر شو کر دیں کہ آپ نے آگے سے جا کے یہ 3 چیز لینی ہے. یہ اگر آپ مجھے اس میں سے ریجیکٹ کر دیں کسی بھی محدث میں سے, تو میں آپ کی جی. بات 1 نہیں 2 نہیں 6 گھنٹے سننے کو یہاں پہ تیار ہوں, بالکل بیچ میں بولوں گا نہیں, لیکن فقہ سے شروع کریں نہیں, پہلے یا میں قرآن شریعت سے سے شروع شروع کریں کروں نا. چاروں سنیے محدث دیکھیں, ہدایہ دیکھیں, بات سنیں, ہدایہ لایا کون تھا جی. میرے پاس, آپ یا میں؟ دیکھیے ہدایت کب لایا گیا, جب آپ کے جو ہیں بھائی, ہیلو بھائی, لایا کون تھا, آپ جی یا میں؟ میں لایا تھا, اوکے, لیکن تو اس جب سلسلے آپ میں فقہ تک پہنچ چکے ہیں نا, فقہ اس کا مطلب ہے اب آپ محدثین کو مانتے ہیں, کریکٹ؟ بالکل اگر آپ محدثین کو مانتے ہیں نا, تو آپ نے کسی محدث کے روح سے ہی چل رہا ہے, کریکٹ؟ بالکل. اوکے, تو اب مجھے بتائیے کہ 928 کو آپ کے کون سے محدث نے ڈفرینٹلی انٹرپریٹ کیا ہے, میں ویٹ کر رہا ہوں. کیا نہیں سمجھا, 980 سورہ توبہ آیت نمبر 28-29 کو کس محدث نے ڈفرینٹلی انٹرپریٹ کیا ہے, وہ بتائیے مجھے. کون سی آیت, تو تھوڑا سا پڑھ کے دکھائیں کیا ہے. یہی ہے کہ آپ جب اٹیک کریں گے, آپ 3 آپشنز دیں گے, جس بھی کنٹری جی پہ اٹیک کریں گے آپ 3 آپشنز دیں گے, یا تو اسلام قبول کر لو, جی یا جزیہ دو ذلیل ہو کے, یا لڑائی کے لیے جی. تیار ہو جو ہم تم سے لڑیں گے. یہ کب آپ نے مجھے کہا تھا کہ لڑائی کرنا سامنے سے ہی غلط ہے, نہیں رائٹ؟ نہیں, یہی یہ کہا تھا نا. کب, یہ جو میں کہا ہوں, ایک منٹ, یہ جو میں کہا ہوں. ہوں یہ کب ہے. قرآن پاک میں ہے کہ جب کوئی شخص آپ سے جنگ نہیں کرنا چاہ رہے تو ان سے جنگ نہیں کیا جائے گا, لیکن اگر بہترین, وہ جنگ کرنا چاہ یہ بات مجھے رہے. آپ کسی بھی محدث کی فقہ یا شریعہ سے دکھاتے ہیں, چاروں میں سے کوئی بھی پکڑ لیں, اینی. ارے میں آپ کو دکھا قرآن سے دکھا رہا ہوں نا, لا ينهاكم قرآن سے الله نہیں دکھا عن سکتے آپ, قرآن سے آپ کیوں نہیں دکھا سکتے, میں بتاتا ہوں. کیونکہ جس طریقے سے آپ نے ابھی بولا تھا نا کہ حدیث, ابھی آپ کے الفاظ ہیں یہ, اور میں نے اس سے جی ایگری کیا تھا کہ حدیث قرآن کی آیتوں کو ایبروگیٹ کرتی ہے, کریکٹ؟ جی, آپ نے بولا تھا حدیث متواتر, جی کرتی متواتر ہے کا نا, لفظ ہاں کرتی ہے, کرتی ہے نا, ہاں یا نا؟ حدیث نہیں, حدیث متواتر پورا لفظ بول. یار irrespective حدیث کرتی ہے, چاہے وہ متواتر ہے, آپ کے لیے متواتر ہے, آئی ڈونٹ کیئر, حدیث قرآن کو ایبروگیٹ کرتی ہے. اسی طریقے سے نہیں قرآن کی آیتیں قرآن کی آیتوں کو ایبروگیٹ کرتی ہیں. جی تھینک یو سو ویری مچ. لہٰذا جب آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ کس آیت کو کس آیت نے ایبروگیٹ کیا ہے, اس کے لیے آپ کو جانا پڑے گا فقہ میں اور شریعہ میں. محدث کیا کہہ رہے ہیں, جو آپ مجھے آیت دے رہے ہیں وہ ایبروگیٹڈ ہے, میں اب آپ کو یہ سمجھاؤں کہ یہ ایبروگیٹڈ ہے کہ نہیں ہے. میں ایک ایسے انسان سے بات کر رہا ہوں جو فقہ کو جانتا ہے, جو شریعہ کو جانتا ہے, لہٰذا میں آپ کے اوپر قرآن پہ بحث ہی کیوں کروں. کیونکہ اب میرے پاس دیکھو, میرے پاس ایک ایسا 2 نمبر بندہ ہے نا جس کو فقہ کا نہیں پتا, شریعہ کا نہیں پتا نا, تو میں اس کو بتاتا اچھا لگتا ہوں, یار یہ دیکھیں, یہ امام طبری کو دیکھیں, انہوں نے بھی اس کو ایبروگیٹڈ کہا ہے, یہ امام قرطبی کو دیکھیں, انہوں نے اس کو ایبروگیٹڈ کہا ہے, یہ ابن کثیر کو دیکھیں, انہوں نے بھی بتایا کہ یار بعد میں یہ آیت آئی تھی, اس نے اس کو ایبروگیٹ کیا تھا, وٹس سو ایور, سو آن اینڈ سو فورتھ. اس بندے کے ساتھ مجھے اس ٹائپ کی بحث کرتے ہوئے مناسب ہے, سوٹ کرتا ہے. اگر ایک بندہ آلریڈی فقہ کو جانتا ہے, فقہ کی کتابوں کو جانتا ہے, وہ فقہ کی کتابوں کا ریفرنس دے رہا ہے, تو میں اس کے ساتھ قرآن کی آیتوں اور ان کی ایبروگیشن کے اوپر بحث کیوں کروں؟ کیوں نہیں کر سکتے ہیں, قرآن پر جب کریں کیونکہ گے مجھے فائدہ کوئی نہیں. سب سے پہلے آپ کو پھر تمام محدثین کو ریجیکٹ کرنا پڑے گا. کیا آپ ریجیکٹ کرتے ہیں امام شافعی کو؟ اوکے, لیٹ می آسک یو کوسچن, میں آپ سے بحث کرنے کو تیار ہو جاؤں گا. کیا آپ امام شافعی کو ریجیکٹ کرتے ہیں؟ میں کسی کو ریجیکٹ نہیں کرتا, سب اپنی کیا آپ جگہ پر امام صحیح. ابو حنیفہ کو ریجیکٹ کرتے ہیں؟ کسی کو میں ریجیکٹ نہیں کرتا. امام حنبل کو ریجیکٹ کرتے ہیں؟ نہیں امام مالک کو ریجیکٹ کرتے ہیں؟ نہیں. اوکے, یہ چاروں کے چاروں اس چیز کے اوپر متفقہ علیہ ہیں. اگر آپ مجھے قرآن کے ذریعے کسی بھی اور طریقے سے پروف کرنے کی کوشش کریں گے, آپ ان چاروں کو ریجیکٹ کر رہے ہیں. نہیں, دیکھیے میں نے ایک مطلق یہ بات بولا کہ لا ينهاكم الله عن الذين میں لم نے بھی یہ يقاتلوكم. مطلق یہ بات بولا ہے, ایبسلیوٹلی مطلق یہ بات بولا ہے کہ اگر آپ ریجیکٹ کرتے ہیں اس سٹیٹمنٹ کو میری, آپ ان چاروں محدثین کو ریجیکٹ کر رہے ہیں. نہیں نہیں, میں ریجیکٹ کس کو نہیں کر رہا ہوں. اوکے, میرا میں آپ کو اپنی چیلنج ہے, بات کو بیان سنیں کرتا ہوں. جی میرا آپ کو چیلنج اب کیا ہے, میں یہاں پہ کھڑا ہوں, لائیو کھڑا ہوں, ٹھیک جی ہے, ان چاروں کو پکڑ لو, ان کی فقہ پکڑ لو, ان کا شریعہ پکڑ لو, ٹھیک ہے, اور جی اگر یہ میری بات سے ایگری نہیں کرتے, کس دن جی. آؤ گے میری بات کو ریجیکٹ کرنے ان چاروں کی کتابوں کو دکھاتے ہوئے؟ ارے میں تو آپ کو قرآن سے سمجھا رہا ہوں نا. میں اگر یہی بتا قرآن رہا ہوں کہ جو آپ آیت دے رہے ہو وہ ریجیکٹڈ ہے, وہ ایبروگیٹڈ ہے. ابھی آپ کو پتا ہے ناسخ و منسوخ, اگر آپ فقہ پڑھتے ہو تو آپ کو ناسخ و منسوخ کا پتا ہے. میں کیوں سمجھا رہا ہوں آپ کو ناسخ و منسوخ؟
मुझे सब मालूम है, नासिख मंसूख तो अच्छे से जो मालूम बंदा मुझे ठीक है। यहाँ पे आके ये बात करता है कि मतवातिर हदीसें जो है वो कुरान की आयतों को भी रिजेक्ट करती हैं, उसको मैं नस्खो मंसूख एक्सप्लेन करूं? व्हाई आर यू गोइंग टू कुरान नाउ? एक एब्रोगेटेड नस्ख आयत लेके मेरे पास आ रहे हैं, मंसूख कुरान में मंसूख आयत मेरे पास लेके आ रहे हैं टू डिफेंड सूरह तौबा की आयत नंबर 28-29। वो कंडीशन कब है आपको मालूम है? वो वो कंडीशन कब है? कंडीशन आपको आपके मुहद्दिसीन ने बताई। ये देखो वो आपको जो इज्मा हुआ है आपके मुज्तहिदीन का। हेलो अब मेरी बात भाई, सुन लीजिए भाई, प्लीज प्लीज मेरी फिर से बात सुन लीजिए। नहीं एक सेकंड नहीं, माफी शाफी नहीं, आप अपने मुज्तहिदीन को गलत कहते हैं तो मैं आपकी बात सुनने को तैयार हूँ, अगर नहीं कहते तो फिर बात आपने करनी है। अरे मैं तो आपसे कह रहा हूँ ना, मैं जो बातें मैं कह रहा हूँ ना, अगर वो कुरान हदीस या फकीह के खिलाफ है तो आप मुझको बोलिए। मैं ये कह रहा हूँ है, मैं पहले बोल चुका हूँ हाँ है, हाँ मैं क्या है। अब आपने मुझे प्रूव करना है। देखें, आप अगर मुझे एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं ना, जो बंदा मेरे साथ फिक में चला गया, जिसने फिक की किताब का रेफरेंस दे दी है, वो हमेशा फिक से रिवर्स जाएगा, फिक दिखाएगा हाँ या शरिया दिखाएगा और उससे रिवर्स में जाएगा और दिखाएगा देखें ये हमारे मुज्तहिदीन ने इस पे इजमा किया है। अब क्यों किया है? क्योंकि हदीस ये कहती है और कुरान की आयत ये कहती है। उसने कुरान से शुरू नहीं करना, वो अब ऑलरेडी फिका पे और इजमा के ऊपर है, क्योंकि अल्लाह कहता है कि कुरान को समझना है तो किस तरह समझना है? उलुल इल्म से, ठीक है। अब वो अगर इकट्ठे हो गए हैं, अब उनमें इसमें लड़ाई नहीं है, एक दूसरे के साथ उनके अंदर अब लड़ाई नहीं है, दे आर कलेक्टिवली एग्रीड, तो अब आप उससे रिजेक्शन नहीं कर सकते। तो मैं कौन सा गलत बोल रहा हूँ? मैं भी तो सही तो बता रहा हूँ आपसे। तो मुझे बताइए मैं क्या कौन सा चैप्टर खोलूं, कौन सा पेज खोलूं, मैं वहां जाऊं? जालिमों से लड़ने का हुक्म दिया गया है। अब ये जालिमों से कब तक लड़ा जाए? तो फरमाया हत्ता ला तकूना फितना, जब जुल्म सितम खत्म हो जाए, यानी जुल्म सितम के जुल्म क्या है? सबसे बड़ा जुल्म क्या है? सबसे बड़ा जुल्मुल अजीम क्या है? जुल्म अजीम है, शिर्क है। शिर्क है। तो जिसका मतलब है कि आपकी इस इंटरप्रिटेशन की वजह से जब तक शिर्क दुनिया में जारी रहेगा, आप उन मुशरिकों से लड़ते रहेंगे। नहीं, क्यों? अब बताते हैं। क्योंकि मुशरिकों से क्यों? इसलिए कुरान पाक में खुद फरमाया दो जगह, नहीं फरमाया, वो पुराना हो गया, सुनिए यार, में नहीं थे, वो एब्रोगेटेड है, नासिख व मंसूख है। ऐसा करें मुझे एक मुज्तहिद दे दें भाई, एक मुज्तहिद दे दें जो आपकी बात से एग्री करे। वन, गिव मी वन। मैं बता रहा हूँ ना, इल्लल्लज़ीना यसिलूना इला कौमिन बैनहुम मुज्तहिद दे दें जो आपकी बात से एग्री करे। कैन यू गिव मी वन? जो लोग आपसे जंग नहीं करना चाहते उनसे जंग मत करो, ये तो कुरान पाक में है। मुझे एक मुज्तहिद दे दें जो आपकी बात से एग्री करे। क्यों, मेरी बात गलत है? एग्जैक्टली, मुझे एक मुज्तहिद दे दें जो आपकी बात से एग्री करे। नहीं, मेरी बात गलत है, इतना सी पता है ना। हाँ गलत है, मुझे एक मुज्तहिद दे दें जो आपकी बात से एग्री करे। क्यों मुज्तहिद की क्यों क्या जरूरत है? क्योंकि जब कुरान में एकदम साबित है ये आप मंसूख आयत दे रहे हैं, वो इस कॉन्टेक्स्ट में ही नहीं है, लिहाजा मुझे एक मुज्तहिद दे दें जो आपकी बात से एग्री करे। अरे तो इसका नासिक कौन है बताइए आप मुझको। नासिक कहाँ है? बेहतरीन, ये मैं आपको बताऊं, इसका मतलब है आप पढ़े लिखे नहीं, अब आप मुझे उस्ताद मान रहे हैं अपने, करेक्ट? बिल्कुल नहीं, मैं आपको उस्ताद क्या मानूंगा? गिव मी वन तफसीर, कौन सी खोलूं मैं इस आयत के लिए? तिबरी खोलूं, कुर्तुबी खोलूं, इब्ने कतीर खोलूं, इब्ने अब्बास खोलूं या असबाबुल नज़ूल खोलूं? क्या खोलूं? गिव मी वन। ये इसको समझना है ना हमने। अब हम यही देखेंगे ना, आप तो हैं बाबा जी के ठुल्लू, आपने कहा आपको नहीं पता, आप मुज्तहिद के पास जाते हैं, आप फिका की किताबों तक जाते हैं, तफसीरों तक जाते हैं। गिव मी, मैं कौन सी तफसीर खोलूं आपके अर्ली मुहद्दिसों में से जो तफसीर राइटर्स है, किसको खोलूं? प्लीज गिव मी वन। आप किसी को भी कुर्तुबी खोल लूं? खोल लीजिए जी। बताइए कौन सा चैप्टर, कौन सी आयत, किस सिलसिले में, कौन सी आयत के बारे में? जो आप कहते हैं मैं खोलता हूं भाई, बताइए। मैं क्या, मैं तो अभी आपको बताया ही, ये जो हर तमाम मुशरिकों से या तमाम काफिरों से, मैंने कहा है कि मुझे आप आयत दें, मैं आपकी आयत खोलता हूं, क्या करना है? वरना मैं अपनी मर्जी की आयत खोल दूं, नहीं आप मर्जी की आयत खोल दूं। नहीं, आप मुझसे दलील पूछ रहे हैं कि उसका मतलब क्या, ये पूछना चाह रहे हैं क्या? उसके लिए आपने मुझे कौन सी तफसीर खोलनी है, क्या खोलना है, कौन सी जगह पे जाना है, वरना मैं अपनी खोल देता हूं। अरे नहीं यार, मैं तो आपको कह रहा हूं ना, कुरान पाक में क्या है कि जालिमों से, मैंने यही कहा है कि मुझे बताएं मैं कौन सी। अच्छा चले, आपने नहीं जाना, मैं जाता हूं, कोई मसला नहीं। आपके 923 जो है वो एब्रोगेट करती है, इन सारी चीजों को एब्रोगेट कर देती है। ये देखिए अब मैं आपके सामने कुर्तुबी लेके आ रहा हूँ, आपने कोई और लाना होगा तो ले आना, आप नहीं माने। ऐ अहले ईमान, अपने नजदीक के रहने वाले काफिरों से जंग करो और चाहिए कि वो तुम में सख्ती पाएं, यानी कि मेहनत और कुव्वत और जंग मालूम करें, और जान रखो खुदा परहेजगारों के साथ है। इमाम कुर्तुबी क्या कहते हैं? ये है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला इन्हें जिहाद की कैफियत से आगाह फरमाता है, और ये कि इब्तदाई करीबी दुश्मनों से हो,
پھر اس کے بعد قریبی ہو. اسی لیے رسول اللہ نے آغاز عرب سے کیا, اور جب ان عربوں سے فارغ ہوئے تو روم کا قصد کیا اور شام میں تھے. اب یہ حسن نے کہا یہ آیت حضور نبی کریم کو مشرکین کے قتل کا حکم دیے جانے سے پہلے نازل ہوئی تھی, پلس یہ اس تدریج میں ہے جو قبل از اسلام تھی. ابھی بھی یہ آیت پہلے آئی ہے ایک ایکسپلیسٹ قتل آف مشرکین سے پہلے. یہ آیت ابھی بھی کمپلیٹ نہیں ہے. اس آیت کی وجہ سے محمد نے پہلے عرب کے تمام مشرکین کو عرب سے نکالا, قتل کیا یا نکالا یا اسلام میں کنورٹ کیا. اس کے بعد روم کا قصد کیا اور شام میں تھے. اس سے مراد آیت کہتا ہے پس جب آپ فارغ ہوئے, کس سے فارغ ہوئے؟ عرب سے, تو پھر روم وغیرہ کے بارے میں آیت آئی ہیں, قاتل الذین لا یؤمنون باللہ, قتل کرو ان کو جو اللہ پہ ایمان نہیں لاتے. حضرت ابن عمر سے روایت ہے کہ مراد مروی سے پوچھا کہ کس سے ابتدا کی جائے, روم سے یا ولیم سے؟ تو انہوں نے فرمایا روم سے. ترک اور روم سے جنگ کرنا ہے. تفسیر تبری بھی توبہ جلد نمبر 11 صفحہ نمبر 84 کا بھی مفہوم یہی ہے. اب میں آپ کو آپ بتاتا مجھے ہوں ایک ایسی آیت دے رہے ہیں ابھی جو آپ نے بتایا, ہے. سنیں ابھی جو آپ بتا رہے ہیں روم کا قصد تو یہ کیا محمد نے. غزوہ تبوک بھی جو ہوا ہے, رومیوں سے جو لوگ جنگ ہوئے ہیں, آپ ایک مرتبہ پڑھ لیجئے, ملک شام سے جو ایک وفد آیا تھا تجارت کر کے, تو اس موقع پر انہوں نے یہ کہا تھا کہ روم والوں نے آپ کے خلاف بہت بڑا, یہ آسان تفسیر اس میں مل جائے گا آپ کو, آسان ترجمہ مفتی تقی عثمانی صاحب کا. کر دیا ہے, وہ کر دیا, لیکن کسی کے پاس ایویڈنس نہیں ہے, وہ جھوٹ بھی تو بول سکتا ہے. جی روم نے کچھ کیا نہیں تھا, کسی وفد نے آ کے بولا تھا, ایویڈنس تو کسی بولا کے تھا, پاس نہیں تھا, جھوٹ بھی تو ارے بول لیکن سکتے تھے. کیا ویریفیکیشن ہوئی تھی؟ کوئی ویریفیکیشن نہیں ہوئی تھی, آپ نے سیدھا لڑائی کرنے چلے گئے تھے. یہ میں روم کے اوپر آیت جو ہے نا 49 ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ محمد روم کی طرف لے کے کیوں جا رہا تھا, اور محمد پہلے لے کے جا رہا تھا. ابن اسحاق کے قول میں فتور اور کمزوری ہے, جو کہ پیچھے والے کا قول ہے اس کا کمزوری ہے. نا تبری نے اپنی سند کے ساتھ بیان کیا ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا تم جہاد کرو, کس طرف؟ روم کی طرف. تم کو بناتے اسفر کو غنیمت میں پاؤ گے, تم بلونڈیاں غنیمت میں پاؤ گے, تم بلونڈیاں غنیمت میں پاؤ گے. تو جب آپ کو کہا تو سب لوگوں نے آپ کو کہا آپ ہمیں اجازت فرما دیجئے, عورتوں کے ساتھ ہمیں فتنے میں ملوث نہ کیجیے, عورتوں کی وجہ سے فتنے میں نہ ڈال, ہمیں نہ کہہ کہ جا کے لڑائی کر عورتوں کی وجہ سے, ہمیں فتنے میں نہ ڈال تو محمد, ہمیں کیا کہہ رہا ہے. اور جو کمزور روایت ہے اس میں کہا جاتا ہے کیونکہ یہ نام اس لیے دیا گیا تھا کیونکہ وہاں پہ حبشہ والے روم پر غالب آ گئے تھے, اور ان کے ہاں جو بیٹیاں پیدا ہوئی تھیں انہوں نے روم کی سفیدی بھی لے لی تھی اور حبشہ کی سیاہی بھی لے لی تھی. نتیجتاً یعنی کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ سیاہی مائل سرخ رنگ کی ہو گئی تھی. آئے ہائے ہائے ہائے, پپو گندمی بلونڈیاں. یہ کمزور روایت ہے, لیکن جو سند کے ساتھ روایت ہے وہ کہتی ہے آؤ میں تمہیں بلونڈیاں دیتا ہوں. محمد روم پہ حملہ کیوں کر رہا تھا؟ بلونڈیوں کے لیے. حدیث جو سند کے ساتھ ہے, کیا وہ ضعیف نہیں ہوتا ہے, اور وہ کیا وہ موضوع نہیں ہوتا ہے؟ آپ اسے ضعیف کر دیں, ثابت کر دیں. میں یہاں پہ بیٹھا ہوں آپ کے پاس. دیکھیں میرے پاس تھوڑا سا وقت نہیں, بالکل گھر سے بار بار فون آ رہا ہے. کوئی بات نہیں, آپ کو وقت نہیں ہے تو آپ جا سکتے ہیں. ہاں بائے بائے, تھینک یو. وقت نکل جاتا ہے جیسے میں آتا ہوں. میں کسی وقت آؤں گا, میں ابھی میرے پاس بالکل وقت آپ نہیں. میرے چینل پہ آئیے گا سیٹرڈے کو, جہاد کا پارٹ 3 کر رہا ہوں میں, ایڈم سیکر اردو چینل پہ اس کا پارٹ 3 کر رہا ہوں. 2 پارٹ آلریڈی کر چکا ہوں, تیسرا اس سیٹرڈے کو 9 بجے ہے. آئیے گا, آپ کو بڑا افاقہ ہوگا. آؤں گا ضرور آؤں گا میں. ٹھیک ہے, سیٹرڈے 9 بجے ایڈم سیکر اردو کے اوپر جہاد کا پارٹ 3 ہے. 2 پارٹ پہلے کر چکا ہوں, دیکھ کے آئیے گا. تیسرا پارٹ ہے صبح, اینڈ آف دا میرا کلام ہے, ضرور آئیے گا. وہ چیپٹر نمبر سورہ توبہ ہے میرے چینل کی. آج کھانا ہضم ہوا میرا بڑا اچھا. تھینک یو لالا جی. یار فیضو کہاں گیا ہے؟ فیضو کو بلاؤ یار. فیضو کافی دیر پہ چلا گیا لالا جی. ارے یار فیضو کے لیے تو میں آیا تھا, اور کس لیے آیا تھا؟ جی لیکن وہ کر رہا تھا, لیکن یہ جو بندہ تھا نا, جس طرح کی ایک جلیبی بنا رہا تھا نا, میں کہا نہیں, اس کی جلیبی تو نہیں ہم کھانے دیں گے ایسے. ہمیں تو چاہیے ایسا بندہ جو فقہ تک پہنچے. دیکھیں اس چیز کو سمجھیں سارے لوگ جو ہمارے لائیو ویورز بھی ہیں, میں اس چینل کے توسل سے ساروں کو بتاتا ہوں, اگر کوئی بندہ فقہ تک جا رہا ہے اور شرع تک جا رہا ہے, وہ محدثوں کو مانتا ہے, مجتہدین کو مانتا ہے. مجتہدین نے اگر اجتہاد کر کے ایک چیز کو کولیکٹیولی ڈسکرائب کر دیا ہے تو اس کو ماننا پڑے گا. اور یہ حدیث جو ایبروگیٹ کرتی ہے قرآن کو, یہ آپ کو نارمل مسلم اپنے منہ سے نہیں بک سکتا. یہ بات جو انڈیا کا مسلمان ہے نارمل, وہ تو بالکل بھی نہیں بک سکے گا. یہ اس کا مطلب ہے اس بندے نے فقہ پڑھی ہوئی ہے. اب یہ جو فقہ جس نے پڑھی ہوئی ہے, شرع جس نے پڑھی ہوئی ہے, وہ مجھے آ کے بتایا میں آپ قرآن سے تجھے ایکسپلین کروں گا. اٹ مینس کہ ناؤ وہ جلیبی بنا رہا ہے, ناؤ اس سے بڑی جلیبی آپ آج تک کبھی نہیں کھائی ہوگی جتنی وہ بنانے لگا. کیوں؟ کیونکہ جب وہ فقہ اور شریعہ تک جا چکا ہے اور فقہ اور شریعہ کے ریفرنسز دے کے بتا رہا ہے
کہ حدیث نے قرآن کو ایبروگیٹ کیا ہے. حدیث کا قرآن کو ایبروگیٹ کرنا مجتہدین کے علاوہ کسی نے نہیں کہا ہوا. یعنی کہ ایون تفسیر میں بھی شاید میں نے ابھی تک نہیں پڑھا, شاید کسی جگہ ہو کوئی ایک آدھا, لیکن حدیثوں تفسیروں میں بھی اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ کہہ سکیں ارلی کے اسکالر کہ یار یہ والی آیت جو ہے نا اس کو ایبروگیٹ کر دیا ہوا ہے اس نے. بہت شاید شاد و نادر ہی ہوگا. مجتہدین اجتہاد کرتے ہیں اس چیز کے اوپر, وہ بتاتے ہیں. تو جو بندہ فقہ اس لیول تک پڑھ چکا ہے وہ مجھے جب میں سوال کروں تو مجھے اب قرآن سے جلیبی بنانے کی کوشش کرے تو ہی از اے لائر بگ ٹائم, بگ ٹائم. جیسا کہ میں نے کہا شافی کو ریجیکٹ کرتے ہو, کہتے نہیں. مالک کو ریجیکٹ کرتے ہو, نہیں. ابو حنیفہ کو ریجیکٹ, نہیں. تو اگر نہیں ریجیکٹ کرتے تو ان سارے مجتہدین کا اجماع ہے کہ آپ نے آگے سے بھر کے اٹیک کرنا. میرا جہاد اسلام پارٹ 2 کے اندر میں نے 4-5 لوگوں سے بلکہ زیادہ لوگوں سے ڈیبیٹ کیا, لیکن شروع کے 4 گھنٹے کے اندر بڑی اچھی اچھی ڈیبیٹس ہوئی ہیں, ڈسکشن ہوئی ہیں. دے کین ناٹ ریجیکٹ دی آئیڈیالوجی آف اسلام کہ آپ نے آگے سے بھر کے اٹیک کرنا ہے آن دی ادر نیشنز, دین کو پھیلانے کے لیے, حق کو پھیلانے کے لیے. تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ نیریٹو ہے. اچھا, جس وقت میں نے کہا کہ قرآن حرامی کہتا ہے, میں تمہیں ثابت کر دیتا ہوں, تفسیروں سے بھی ثابت کر دیتا ہوں, عربی سے بھی ثابت کر دیتا ہوں, اس وقت بھاگ گیا نہیں آپ کو پتا نہیں کس طرح کا حرامی. کیا مطلب کس طرح کا حرامی؟ امت بھائی حرامی کتنی طرح کے ہوتے ہیں بھائی؟ اس میں بھی کیٹیگری ہے کیا بھائی؟ لیکن کسی بھی حالت میں قرآن کی آیت تو منسوخ ہو ہی نہیں سکتی نا حدیثوں سے. یہی تو بات ہے. ہاں ہوتی ہے. دیکھیں حدیث کو ایبروگیٹ کرتی ہے, قرآن کو ایبروگیٹ کرتا ہے, قرآن حدیث کو ایبروگیٹ کرتی ہے, اور حدیث قرآن کو ایبروگیٹ کرتی ہے. یہ ناسخ و منسوخ کا اگر کانسیپٹ نہ ہو اسلام کے اندر تو اسلام میں جتنی کنٹراڈکشنز ہیں وہ آپ یعنی کہ ہر موقع پہ کنٹراڈکشن آ جاتی ہے پھر اسلام میں. بالکل. اسی لیے ناسخ و منسوخ کا کانسیپٹ ہے اس کے اندر, اور شریعہ اور فقہ میں ملٹیپل مقامات کے اوپر. ورنہ پھر آپ پتہ کیا کہیں گے, آپ کو یہ کہنا پڑ جائے گا کہ محمد نے قرآن کی نافرمانی کی ہے. بالکل آپ سمجھیں اس بات کو, کیونکہ اگر محمد نے وہ کام کیا ہے یا وہ کام کا کہا ہے جو قرآن کے منافی جا رہا ہے تو پھر آپ باؤنڈ ہیں یہ بات کہنے پہ کہ یار یہ جو صحیح حدیث ہے اور یہ تواتر کے ساتھ آئی ہوئی حدیث ہے, یہ محمد جو ہے اس نے غلط کام کیا ہے, وہ سنر ہے. اب محمد سنر تو ہو نہیں سکتا. بالکل. تو پھر یہ کانسیپٹ آتا ہے کہ حدیث نے قرآن کی آیتوں کا ایبروگیٹ کیا ہے. ہماری انڈین پاپولیشن ابھی اس لیول پر نہیں پہنچی کہ میں اس طرح کا سبجیکٹ لے کے آؤں. تبھی تو اس بندے نے جیسے یہ بات کی تھی میں ایک دم چھلانگے مار پڑا. میں گاڑی کے اندر تھا اور آپ امیجن کرو میں نے گاڑی سٹاپ کی ہے, سائٹ پہ لگائی ہوئی ہے اس وقت, اور میں نے اپنے لیپ ٹاپ کو کھولا ہے کیونکہ مجھے پتا تھا مجھے اسکرین دکھانی پڑے گی, اس کو میں نے اپنے فون کے انٹرنیٹ سے جوائن کیا ہوا ہے اور میں اس وقت آپ لوگوں سے بات کر رہا ہوں. جی میں اس وقت ٹریولنگ میں ہوں. لیکن جیسے ہی مجھے یہ بندہ نظر آیا جس نے کہہ دیا کہ حدیث قرآن کا یہ تو مزہ آئے گا, لیکن جیسے ہی وہاں جلیبی بنانا شروع کر دی, اب مزہ کیا آنا تھا, میرا ٹائم ضائع ہو گیا. لیکن لالا جی یہ بالکل اگینسٹ لو ہے کہ قرآن اللہ کا قول ہے اور حدیث رسول کی ٹیچنگ ہے. رسول کچھ نہیں کہتا ما سوائے اس کے جو اللہ اس کو کہنے کا کہتا ہے. بالکل, تو رسول کی ٹیچنگ اللہ کے قول کو کیسے منسوخ کر سکتی ہے؟ کیونکہ رسول کبھی بھی کچھ وہ نہیں کہتا جو اللہ کے خلاف ہو. تو ناسخ و منسوخ کا کانسیپٹ ہے نا امید بھائی, یہی تو بتانے کی کوشش کر رہا ہوں. ابھی آپ ٹو ینگ ٹو انڈرسٹینڈ دس کانسیپٹ کہ حدیث بھی قرآن کو ایبروگیٹ کرتی ہے. اسی لیے میں یہ کانسیپٹ لاتا ہی نہیں ہوں ابھی ہماری اردو ڈبیٹوں کے اندر, یہ کانسیپٹ میں نہیں لاتا کیونکہ یہ کانسیپٹ صرف ویل ایجوکیٹڈ پرسنل کے ساتھ ہی آپ کر سکتے ہیں. یہ ایک بہت ڈفرنٹ کانسیپٹ ہے جو کہ صرف ہائی لیول پڑھے لکھے اسکالرز کے ساتھ ہی آپ ڈسکس کر سکتے ہیں, ورنہ نہیں کر سکتے. اس بندے نے جیسی یہ بات کی تھی, I was amazed کہ انڈیا میں کوئی ایسا بندہ بھی ہے جو ہمارے چینلز پہ آتا ہے اور وہ یہ والی سٹیٹمنٹ رکھے. انگلش چینل پہ میں اس کے اوپر بحثیں کر چکا ہوں, ڈیبیٹس بھی کر چکا ہوں. اردو چینل پہ اس لیے نہیں کرتا کہ ہمارے لوگوں کی ابھی وہ لیول نہیں ہے. میں ان کو اے بی سی ڈی بھی پڑھا رہا ہوں, میں تو پڑھا رہا ہوں ان لوگوں کو, جو میں اے بی سی ڈی پڑھا رہا ہوں یہ ان کو میں ایکس وائی زی پہ کیسے لے جاؤں. صحیح بات ہے, کافی ڈیپلی ہے یہ, ہے نا. آپ لوگوں نے ویڈیو یہاں تک دیکھا تو آئی ہوپ آپ کو ویڈیو بہت پسند آیا ہوگا. ویڈیو پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں, شیئر کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. بات کریں ویڈیو کی تو ہمیشہ کی طرح بڑا مزیدار اور انٹرسٹنگ ویڈیو تھا. آپ لوگوں کو ویڈیو کیسا لگا اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور دیں. آج کے لیے اتنا ہی.
मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगले वीडियो में। थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखें।